आपको पता है कि प्रोफेसर साहब कभी मुस्तरब नहीं होते, प्रोफेसर साहब को किसी ने आज तक इस तरह में नहीं देखा, लेकिन मैंने उनको एक जगह पे देखा है और वो सिर्फ एक जगह होती है, वो है खाना खिलाने का इस तरह। अब प्रोफेसर साहब इस वक्त मुस्तरब हैं कि कैसे किस तरीके से सब लोग बेहतरीन अंदाज से और एहसन अंदाज से खाना खा सकें। इंशाल्लाह उनका इज़्तिराब हम थोड़ी देर तक दूर करेंगे उनके इलेक्शन के बाद। लेकिन विदाउट फर्दर एड्यू, लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू एंड प्रेजेंट टू यू द टॉप इंटेलेक्चुअल ऑफ द वर्ल्ड, जनाब प्रोफेसर अहमद रफीक अख्तर साहब। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خاتين و حضرات बहुत एहसान आपका, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने उन तालीमात को वो कर दी और उन बातों को अहम जाना जो एक गुर्बत और नादारी फ़िक्र में मुझसे पैदा हुई। मैं समझता हूँ कि ये जब मैं टॉपिक चुन रहे थे मेरे अहबाब मेरे दोस्त, तो इनके पीछे ख़वातीन की एक शिद्दत थी, इसरार था कि आपने कभी सिक्लूसिवली ऐसा मौजू नहीं चुना जो हमारे बारे में हो, जो मर्दों के बारे में हो, ताल्लुकात के बारे में हो। तो जब मैंने ताल्लुकात के लफ्ज़ पे गौर किया तो मुझे कुछ हिजाब सा हुआ, इसलिए कि ताल्लुकात में जो आजकल मैं देख रहा था तलखियाँ ज़्यादा थीं, मोहब्बतें बड़ी कम थीं, घरेलू मसाइल बेशुमार थे और हर जगह एक फितना और फसाद का आलम नज़र आता था। तो मैंने ताल्लुकात के लफ्ज़ को मुआमिलात से बदल दिया। उम्मीद है कि मुआमिलात के लफ्ज़ से दोनों मुतहारब फ़िरकों को इखलाकर, वैसे तो एक दूसरे की ये अशद तरीन ज़रूरत है, मगर मर्द और औरत को मुआमिलात के मामले में कोई ऐसा तकल्लुफ़ दरपेश नहीं होगा। खातिन हजरात, बात यहाँ से शुरू नहीं होती, मैं तो उस पहले इंसान तक जा पहुँचा। शायद दो दफ़ा ये हादसा हुआ कि इंसान नफ्से वाहिद से पैदा हुआ, दो दफ़ा ये हादसा हुआ। एक तो इब्तदाए हयात में, जब भी हयात का कोई ज़र्रा भी सूरत वजूद नहीं पाया था, तो भी खुदावंद करीम ने इरशाद फरमाया का पहला जो ज़र्रा हयात था, जो पहला जरसूमा हयात था, वो वाहिद था। हलता अल इंसान हीन उम्मिन दहर लम यकुन शयम मस्कूरा, बहुत मुद्दत तुम ज़माने में ऐसे रहे कि तुम कोई काबिल ज़िक्र शायर न थे। आए इंसान, जब वो इंसान को उसका असली मकाम समझाता है और गरूर और तकबर के मामले में उसको असली हैसियत वाज़े करता है, तो कहता है ज़रा उस इब्तदा पे गौर करो, हल अता अल इंसान हीन उम्मिन दहर लम यकुन शयम मस्कूरा। तो ख्याल ये आता है कि कैसे इस्तंबात हो कि वो सिंगुलर सेल था। अगर अल्लाह ये कहे कि अरसहा अर्स अरबहा अरब जमानों में तुम ऐसे रहे कि तुम कोई काबिल ज़िक्र शायर नहीं थे, तो बिल ड्योरा ने एक मामूली सी बात कहता, कहता है कि लगता है कि इंसान किसी काई की तरह, किसी तालाब की गंदी सी नीली पीली सी और सरसब्ज़ काइयों में छुपा बैठा था, एक ज़र्रा वजूद जिससे हयात ने मल्टीप्लिकेशन पकड़नी थी, वो कहीं ऐसे ही गुमशुदा हालत में किसी रेगजार में किसी काई में पड़ा हुआ था, फिर खुदा ने उसे नमूद बख्शा और नमूद इस तरह बख्शा के साथ ही इरशाद फरमाया इन्ना खलकनल इंसान अमिन नुत्फते नमशाजन, कि हमने इंसान के नुत्फे को दोहरा कर दिया। कहाँ को? वो वक्त कि अमीबा और पैरामिशिया की तरह वो सिंगल सेल से मल्टीप्लाई हो रहा था, और कहाँ अब उसका दोहरा मखलूत हो गया। मगर वो इस काबिल तो नहीं था कि वो इंसान बने
آدم بنے یہ اس قابل نہیں تھا. پھر پروردگار نے فرمایا کہ میں نے اس دور مخلوط نطفے کو لے لب تلی ہے, میں نے چاہا کسی آگے بڑھاؤں. جب آگے بڑھانے کی بات آئی تو اللہ نے کہا کہ میں نے فخلق, میں نے اس کو سماعت اور بصارت دی. خاتم حضرات, اس نے پہلے سماعت کا ذکر کیا. بصارت کے طریقے بڑے پیچیدہ ہیں اور بصارت کے آلات بڑے پیچیدہ تھے. پہلے اس کو سمپل سسٹم دیے کہ میں نے اس کو وجعلنا سمیعا بصیرا, میں نے اس کو سنتا ہوا بنایا, پھر میں نے اسے دیکھتا ہوا بنایا. مگر ابھی بھی کوئی ایسی خاص بات نہیں تھی, ابھی بھی یہ باقی جانوروں کی طرح تھا, ابھی کوئی خاص فکر ڈیولپ نہیں ہوئی تھی. اس انداز میں انسان نہیں بنا تھا جس انداز میں ہم اسے آج دیکھ رہے ہیں یا آج سے 88 کروڑ سال پہلے دیکھ رہے تھے, ابھی ویسا انسان نہیں بنا تھا. تو خداوند کریم نے معاملات کو مختصر کرتے ہوئے, زمانوں کو سمیٹتے ہوئے, اشہب دوران کی چال روکتے ہوئے فرمایا ان ہدینا السبیل اما شاکر و اما کفورا. اب میرے انسان کو ہدایت بخشی, کتابیں دی, پیمبر بخشے, سلوک عطا کیے, مینرز آف لائف بتائے, انڈیکس آف دی پروجیکشن آف لائف بتایا. اب بتایا کیسے تم آئے, کیسے رہنا ہے, کیسے آگے بڑھو گے, اور ساری باتوں کا مقصد ایک بتایا. وستقرن و متاؤن الہین, تھوڑی دیر تمہیں اس دنیا پہ ٹھہرنا ہے, یہاں تم ٹرانزیشن میں ہو, مسافرت میں ہو, ہلکا سا سفر درپیش ہے. دیکھو اس میں زیادہ ادھر ادھر نہ چلے جانا, پکی سڑک پر رہنا, پنگ ڈڈیوں میں نہ بہک جانا. اور یہ صرف ایک ہی تم نے فیصلہ کرنا ہے, آ کے اور گزر جانے کی ٹرانزیشن میں صرف ایک فیصلہ کرنا ہے, اما شاکرم و اما کفورا. چاہو تو ہمیں مانو, چاہو ہمارا انکار کر دو. اس سے بڑی عظمت ربانی کیا ہو سکتی ہے کہ ساری کائناتوں کی طاقت اس کے پاس, سارے عالمین کا انداز حکومت اس کے پاس, اور تمہارے ہم اور آپ جیسے پشائے ہیچ مقدار کو پوری آزادی دے رہا ہے کہ میں جبر نہیں کروں گا, میں زیادتی نہیں کروں گا, میں تمہارے اذہان پہ اسہار نہیں کروں گا, میں تمہیں روکوں گا نہیں کسی چیز سے. مت سمجھو کہ میں نے تمہارے ضابطۂ حیات اس لیے بلڈ کیے ہیں کہ تمہیں قید میں رکھوں, ایسا نہیں ہے. رب کعبہ کی قسم, اتنا ظرف والا تو کوئی خدا نہیں ہوتا, اتنا ظرف والا کوئی طاقت والا نہیں ہوتا. ایک دفعہ بدو آیا نا ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور اس نے کہا یا رسول اللہ قیامت میں حساب کون لے گا؟ فرمایا اللہ خود. ہنسا اور ہنس کے چل دیا. تو حضور بڑے حیران ہوئے, باقی اصحابی یار اس میں ہنسنے کی کیا بات تھی؟ تو اسے واپس بلایا اور کہا باقی تو ساری بات ہے, تو ہنسا کیوں؟ تو کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جب زندگی میں کوئی عالی ظرف حساب لیتا ہے تو بڑا نرم لیتا ہے. اللہ سے عالی ظرف کون ہوگا؟ میں تو اس لیے ہنسا ہوں کہ خدا بزرگ و برتر سے عالی ظرف کون ہوگا. تو مجھے اپنی نجات کی مکمل امید ہو گئی ہے, اگر خدا حساب لے گا تو میں ضرور بخشا جاؤں گا, اور اگر مولوی کرم الکرم دین لے گا تو کوئی بھی نہیں بخشا جائے گا. یہ بتا دو, یہ ایک فرق پڑ گیا ہے کہ بخشش کے ٹھیکیدار آپ کو نہیں بخشیں گے, بخشش والا ضرور بخشے گا. خادم حضرات, ایک دوسرا اوریجن تھا عجیب و غریب. پہلے باپ کا, پہلی ماں کا. آپ کو حیران کن بات بتاؤں کہ پہلے یہ طریقہ استعمال ہی نہیں ہوا جو آج کل ہے. عجیب سا کام ہوا, آدم سیلف فرٹیلائز ہوئے, ہوا سیزیرین پیدا ہوئے. حیرانی کی بات ہے کہ جو ہم میں طریقہ رائج ہے ایسا نہیں ہوا, بلکہ سب سے پہلا انسان سیلف فرٹیلائز ہوا. اس نے خود اپنے بیٹی کو جنا, بیوی کو جنا, یعنی اس نے اما ہوا کو حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے خود جنا.
خاتین و حضرات آپ کو حیران کن بات لگے گی. اے فیو ایئرز بیک مجھے ایک بہت بڑے گائنیکولوجسٹ ڈاکٹر نے پیمز میں سلائڈز کی ایک نمائش کی. اس سلائڈز میں سب سے عجیب بات یہ تھی کہ ایک میل میں فل فیمیل سسٹم تھا, اس میل میں فل فیمیل سسٹم تھا. تو لوگ حیران ہو گئے, جن کو نہیں پتا ہوتا وہ حیران ہو گئے, مگر فیکٹ یہ ہے, فیکٹ یہ ہے کہ وہ ریمننٹس جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام میں کمپلیٹ ایک زنانہ سسٹم کے تھے, وہ آج بھی کبھی کبھی لوٹ آتے ہیں. پچھلے دنوں اشفا میں ایک لڑکے کو خون آنا شروع ہو گیا سامنے سے, بڑے لوگ حیران تھے یہ کیا ہوا. جب اس کا مزید تفصیلی معائنہ ہوا تو پتہ لگا کہ اس کے پیچھے مکمل زنانہ یوٹرس موجود ہے. خادم حضرات, یہ وہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ داستان اب بھی کبھی کبھی کسی اور مردانہ کیس میں ریپیٹ ہو جاتی ہے. اب مسئلہ بڑا عجیب سا ہو گیا. آدم فرٹیلائز ہو گئے, ہوا پیدا ہونے کی تھیں, اتفاق سے باقی سسٹم زنانہ نہیں تھے. تو آپ کا کیا خیال ہے کیا ہوا ہوگا؟ میرے تصور میں ہے یا ملائکہ نے سرجری کی یا آدم نے تنگ آگے خود ہی اسے پھاڑ کے باہر نکال دیا. زیادہ امکان یہ ہے, اور ایک حدیث سے بھی روایت ہے کہ پھر ملائکہ نے عورت کی پسلی کو چیرا. عورت کی پسلی دو قسم کے سیزیرین ہوتے ہیں, ایک لیپروٹمی ہوتی ہے جو اوپر سے ہوتی ہے, اور جو یہ دوسری ہوتی ہے یہ یوٹرس کو نکالتے ہیں بچہ. دونوں کام ایٹ اے ٹائم ہوئے یا ڈفرینٹ ہوئے, آئی ڈونٹ نو ویئر اٹ واز, بیکاز نہ آپ تھے نہ میں تھا, مگر روایت کہتی ہے کہ پسلی کے نیچے سے کہیں سے ملائکہ نے اسے چیر کے نکالا. خاتین و حضرات, یہ جو ملائکہ کی آپریشنل بات ہے یہ ایک دفعہ نہیں ہوئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت موجود ہے کہ جب فرشتوں نے میرا سینہ چیرا اور میرے باطن سے میرا دل نکال کے اسے ایک علم و حکمت سے بھر دیا اور پھر وہیں رکھا اور پھر سینہ سی دیا, تو حضور فرماتے ہیں کہ آج تک جب وہ جب زندہ تھے کہ میرے سینے سے لے کر میری ناف تک ایک ہلکی باریک سی لائن اس آپریشن کی ابھی بھی یادگار موجود ہے. تو خاتین و حضرات, ہمارے بہت سارے لوگ عقل مند زیادہ ہیں, ہم سے بہت عقل مند ہیں, بہت سارے فلسفی ہیں اور دانا ہیں, تو وہ چاہیں گے کہ ان روایات کو مفروضہ مانا جائے, اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو تشکیک کے صحرا کے سفر کرنے والے ہیں, وہ ہر اس غیر معقول بات کو مان لیں گے جو مغرب سے آتی ہے, اور مشرقی روایات کو تسلیم کرتے ہوئے انہیں احساس کمتری کا حجاب طاری ہو جاتا ہے. خاتم حضرات, فیکٹ یہ ہے کہ ہوا پیدا ہوئیں. اب سوال یہ ہے کہ وہ کیا پہلے انسان تھے اور کیا وہ پہلی خاتون تھیں؟ یہ اینتھروپولوجسٹ کا ایک مسئلہ ہے کہ کیا یہ سچ ہے کہ آدم پہلے انسان تھے, کیا یہ سچ ہے کہ ہوا پہلی خاتون تھیں. تو اس سے ہمیں شہادتیں ملتی ہیں. طوفان نوح سے ایک شہادت ملتی ہے کہ جب اللہ نے مطلق انسانی نسل سے کچھ لوگ بچانے چاہے تو طریقہ سیلاب استعمال کیا. مگر یہاں جب نسل انسانی کا اجرا مقصود تھا تو اس میں سے وہ تمام نسلیں نکالنی تھیں جو آدم کے ساتھ ساتھ چل رہی تھیں. یہ خاتون حضرات, ہوموسیپین نینڈرتھل تھا, ہوموسیپین سیپین تھا, مگر ہوموسیپین سیپین کی نسل میں سے پہلے ایک بہت بڑا ہنگامہ کائناتی ہوا. وہ ہنگامہ تھا فورتھ آئس ایج کا, چوتھا برفانی دور ہوا. اس برفانی دور میں خاتون حضرات, برف جو مری کی طرح نہیں پڑتی ہے, یہ نہیں ہوتا کہ 4 انچ یا 6 انچ برسے, یہ برف 14-15 میل پڑتی ہے. اتنی بڑی برف پڑتی ہے, اتنا بڑا یعنی ہنگامہ یہ ہوتا ہے کہ تمام زمین 15-14 میل تک برف سے ڈھک جاتی ہے. اس کے اندر حیات کا رہنا ناممکن ہوتا ہے.
اگر اب بھی آپ بہت سارے کارٹونک موویز میں ہے آئس ایج کی وہ داستان آ رہی ہے جو ہم پر آخری گزری ہے اینڈ ہاؤ لائف سروائیوڈ, اس ساری آئس ایج میں ایک بندے کو نکالا گیا, بچایا گیا, اور وہ آدم تھے, اے فروزن مین, اور وہ آدم تھے. پھر ول ڈوران کہتا ہے کہ سڈنلی ایک عظیم بجلی آسمان سے اتری اور آدم کے سر پہ آئی. آدم اس وقت محدود دماغ والا تھا, اس کا اپنا فرسٹ کزن جو ساتھ چل رہا تھا اس کی 350 سی سی عقل تھی, 350 سی سی, یعنی جو چمپینزی جس کو کہتے ہیں منکی جو ہے یہ اس وقت 350 سی سی کا مالک تھا. آدم پر جب وہ برق کائنات آ کے گری وہ الہیاتی جمود ٹوٹا اور آدم کا دماغ اینڈ سو ہز مائنڈ انکریزڈ. اصل میں سائنس کے پاس ایسی کوئی شہادت موجود نہیں کہ وہ بتائے کہ انسان کا دماغ کیسے بڑھ گیا, ایک قیاس ہے, زن ہے, گواہ ہے, مگر مذہب کے پاس اس کی مکمل وضاحت ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ نے ایک نظر فرمائی اور وہ نور جب آدم کے انسان کے ذہن پہ گرا یہ آدم بن گیا, پہلے انسان تھا اب آدم ہوا. مگر خاتون حضرات وہ بیچارہ اکیلا کیا کرتا, اسے وسیع ترین زمین پہ وہ کیا کرتا, نہ ساتھی, نہ کوئی محبت کرنے والا, نہ کوئی احساس کرنے والا, کوئی بھی نہیں تھا. تو کہا جاتا ہے کہ آدم غم تنہائی میں 200 برس روتے رہے تا کہ اللہ نے اس پر رحم فرمایا اور وہ سیلف فرٹیلائز ہوئے, وہ سسٹم جو ابھی تک کسی نہ کسی انسان کو اس پرانے زمانے کی سوغات کے طور پہ مل جاتا ہے. ہوا پیدا ہوئی سیزیرین. ونس اگین آئی ریپیٹ, دی موسٹ اسٹرینج تھنگ اباؤٹ اور بگننگ آف اور لائف از دیٹ ایڈم سیلف فرٹیلائزڈ اینڈ ہوا واز بورن سیزیرین. خادم حضرات, معاملات مرد و زن تب سے شروع ہوتے ہیں جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہوا ایک دم بڑی تو نہیں ہوئی ہوگی, ہوا ایک دم جوان تو نہیں نہ ہو گئی ہوگی, ہوا بچی رہی ہوگی نا, ہوا معصوم رہی ہوگی نا, ہوا آدم کی گود میں کھیلی ہوگی نا, ہوا آدم کے ساتھ پگ پگ چلی ہوگی نا. تو سب سے پہلا عنصر عورت میں جو مرد کے بارے میں پیدا ہوا وہ شفقت کی طلب تھی. ایون ٹوڈے ایوری وومن وانٹس ون تھنگ, کہ اس کا ہسبینڈ اس کے لیے شفیق ہو, مہربان ہو, کریم ہو. یہ ایک انسٹنکٹیو ڈیمانڈ ہے جو تمام عورتوں کے دل میں نیچرلی پیدا ہو گئی, کیونکہ انس عورت اور مرد کا پہلا تعلق جو ہے وہ شفقت کا ہے, محبت اور انسیت کا ہے, کسی کے گود میں پلنے کا ہے. کیونکہ پہلی خاتون پہلے مرد کی کوکھ سے پیدا ہوئی اور مدتوں اس کی پدرانہ شفقت کو بھی اس نے انجوائے کیا. سو انسٹنکٹ جو ہمیں سبق دیتی ہے کہ سب سے پہلے معاملات مرد و زن میں, دس از این ایڈوائس فار دی مین دیٹ یو مسٹ لک آفٹر یور وائف, باپ کی طرح لک آفٹر کرو, خواہ ٹریٹ ہسبینڈس کی طرح کرو, مگر سب سے پہلی ایڈوائس یہ ہے کہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرح اپنی بیویوں کے لیے انتہائی مشفق رہو, شفیق رہو, چاہے وہ بگڑے, چاہے وہ آپ سے شوخیاں فرمائیں, چاہے وہ بہت سارا فساد کیوں نہ کریں, یہ ضروری ہے کہ مرد عورتوں کے لیے بہت شفیق ہوں. یہ پہلا تعلق ہے کہ زمانے میں مرد و زن کے درمیان پیدا ہوا. خادم حضرات, ایک اللہ نے جب یہ کہا کہ هو الذی خلقکم من نفس واحد وجعل منها زوجها لیسکن الیہا, وہ اللہ ہے نا کہ جس نے ایک شخص سے پیدا کیا, اس کا جوڑا بنایا تاکہ تم راحت حاصل کرو. خواتین حضرات, میں نے اکثر شادیوں کو اب دیکھا سنا
مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, میں ان سے سوال بھی کرتا ہوں کہ یار تم نے فتنہ و فساد کے لیے, لڑنے جھگڑنے کے لیے, یہ جو صبح و شام کے گلوں شکووں کے لیے ایک دوسرے کو پیدا کیا تھا, یہ ایک دوسرے سے بیاہ کیا تھا. انتہائی بدقسمتی کی بات ہے کہ آج کے زمانے میں کوئی گھر بھی ان قسم کی حرکات سے خالی, جب ان سے زیادہ کچھ پوچھو تو کہتے ہیں اٹس اے ٹیسٹ آف لائف. خادم آزاد, دس از ناٹ دی ٹیسٹ آف لائف. ٹیسٹ آف لائف کی بھی میں آپ کو باتیں بتاؤں گا, مگر صبح و شام کا لڑائی جھگڑا فتنہ فساد از ناٹ دی ٹیسٹ آف لائف, بلکہ سکینت سکونت امن و سکون از دی ٹیسٹ آف لائف, جس کی طرف خدا اشارہ کرتا ہے اور فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں پیدا کیا تاکہ تم ایک دوسرے سے تسکین پا سکو. بہت برا حال تھا خواتین کا اسلام سے پہلے, اسلام کے بعد ان کو اتنے اختیارات اللہ نے بخشے کہ بہت سارے جو مفکرین ہیں مغربی دنیا کے, جو بڑے بڑے مخالف ہیں خدا اور رسول کے, وہ اس عمل کے بارے میں کہتی ہیں کہ اسلام نے اتنی برتری بخش دی عورت کو. اسلام سے پہلے ایک دو مثالیں ہیں کہ عورتوں کو ایام حیض میں وہ بکریوں کے باڑے میں بند کر دیتے تھے اور وہ حال کرتے تھے, جانوروں کی کھالوں کے ساتھ ان کو رگڑا جاتا تھا, زندہ جانوروں کی کھالوں کے ساتھ, اور وہ جب وقت پورا ہوتا ہے عدت کا تو وہ پیچھے پھینکتی تھیں مینگنیاں. تو جب ایک خاتون آئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میرا ہسبینڈ میرے سے زیادتی کرتا ہے یہ معاشرہ, تو آپ نے فرمایا آپ وہی ہو نا جو ایام عدت میں وقت گزارنے کے لیے مینگنیاں پیچھے پھینک دیتے تھے اور سامنے کبھی نہیں آتے تھے, اتنا اس وقت برا حال ہوتا تھا تمہارا. تو وہ شرما کے چپ ہو گئیں اور ان کا آپ نے سچ کہا اور آپ چلے گئے. اسلام نے عورت کو اتنا فروغ بخشا, اتنی عزت بخشی, اس کی مثالیں میں آپ کو تھوڑی سی دوں گا, مگر ایک بات میں واضح کر دوں آپ سے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اجازت مانگی کہ یا رسول اللہ عورتوں کو حکم مارنے پیٹنے کی اجازت دے دیں, ہمیں غسیلے لوگ تھے, عرب تھے, اس قسم کی حرکات میں ملوث رہتے تھے. تو حضور نے فرمایا لا تضربوا اما اللہ, ہے کہ اللہ کی بندیوں کو مت مارو, جب یہ حکم ہے اللہ کی بندیوں کو مت مارو, ان پہ سختی نہ کرو. اب وہ تو چلے گئے, وہ ایسے لوگ نہیں تھے بات سن کے عمل نہ کرتے. پھر تھوڑی دیر کے بعد اصحاب کو اور آ گئے, ان کا یا رسول اللہ آپ کی اجازت کی وجہ سے عورتیں ہمیں مارتی ہیں آپ. کوئی یہ عجیب رپڑ پڑ گیا کہ پہلے یہ مسئلہ تھا کہ مرد عورتوں کو مارتے تھے, جب حضور نے فرمایا لا تضربوا اما اللہ, کہ اللہ کی بندیوں کو مت مارو, تو وہ تو مارنا بند ہو گئے. تو مرد شکایت لے کے آئے کہ یا رسول اللہ اب عورتیں ہمیں مارتی ہیں. آپ نے فرمایا اچھا پھر مار لو تم بھی, یعنی اگر کوئی اس قسم کے گھر میں ڈنگا فساد ہو جائے مار, تو اگر وہ مارتے تم بھی مار لو. تھوڑی دیر بعد عورتوں نے امہات المومنین کے پاس آنا شروع کر دیا. تو حضور نے فرمایا کہ بہت ساری خواتین محمد کی بیویوں کے پاس اس لیے آتی ہیں کہ مرد ان پہ زیادتی کرتے ہیں. آپ نے اپنا آپ نکال لیا, آپ ایسے نبی کچھ نہیں سو, کہنے کہ میری بیوی کے پاس, محمد کی بیویوں کے پاس اس لیے عورتیں آتی ہیں شکایت لے کے کہ ہمارے مرد ہمیں مارتے ہیں. تو پھر آپ نے بہت ہی ایک خوبصورت بات کی کہ مارنے والے اچھے مرد نہیں ہوتے. پتہ نہیں خواتین یہ کس کے حق میں جائے گی بات, یہ پوری بات کس کے حق میں جائے گی, مگر آخری جملہ جو رسول اکرم نے سارے سلسلے میں بولا, فرمایا کہ مارنے والے اچھے مرد نہیں ہوتے. خواتین آزاد, ایک اور بڑا رپھڑ مرد عورتوں کے ذمہ آج کل پڑ گیا, پہلے نہیں تھا. پہلے کہ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم. حیرت ہے, ایک آیت پوری نہیں ہوتی جب تک وضاحت نہیں کر دی جاتی کہ مرد عورتوں کے منتظم کیوں ہیں.
محافظ کیوں ہیں، ان پہ جو سلائٹ برتری کیوں رکھتے ہیں، ذرا غور سے سنیے گا، یہ امر بہت امپورٹنٹ ہے دونوں آپ لوگوں کے لیے سوچنے سمجھنے کے لیے، کہ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم. وہ جو برتری ہے اس کی وجہ بتائی گئی ہے کہ مرد کیوں حاکم ہے عورت پہ، اس کی ایک برتری کی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے مال عورتوں پہ خرچ کیے. خادم حضرات، فرض کرو میں یہ آخری حصہ ہٹا لوں کہ وہ مرد جو اپنی بیوی پہ مال نہیں خرچتا، do you think he has the right کہ اس سے بہتر ہو؟ اگر یہ پوری آیت آپ پڑھو جس میں یہ لکھا ہے کہ مرد عورتوں کے محافظ ہیں، منتظم ہیں، اللہ نے ایک دوسرے کو، بہت سارے گروہ ایسے ہیں جس میں ایک دوسرے کو برتری حاصل ہے، تو اس واسطے، مگر شرط یہ ہے کہ انہوں نے اپنے مال خرچ کیے. آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ اپنی بیویوں پر، بچوں پہ مال خرچ کیے بغیر بھی حکومت کے دعوے دار ہوں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا نہیں ہو. اور ان عورتوں کے بارے میں آپ کا کیا کہیں گے جن کے خاوند گھر ہوتے ہیں اور ان کی عورتیں دن رات کماتی ہیں، مشقت کرتی ہیں، تو یہ ٹائٹل آٹومیٹیکلی انہیں شفٹ ہو جائے گا کہ وہ گھر کی قوام اس لیے ہو جائیں گی کہ وہ اپنا مال جو ہے گھر کرتی ہیں، بچوں کو پالتی ہیں اور ان کو نظام میں مدد دیتی ہیں. یہ مسابقت کا ایلیمنٹ ہے، مگر سچ پوچھو تو اللہ تعالیٰ کا کہنا یہ ہے کہ اگر نظام درست کرنا ہو تو تھوڑا سا ایک دوسرے کا ریگارڈ ملحوظ خاطر رکھو. اگر مرد کو خوشی ہوتی ہے اپنے آپ کو معتبر جنوانے میں تو عورتوں کا کیا پرابلم ہے، تھوڑی سی تعریف کر دیا کرو، تھوڑی سی. یہ بھی میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا کہ طرز عمل کیا ہے. خادم حضرات، کمنگ فرام the individual to a total global analysis of the situation, ہر زمانہ ہر قوم ٹرانزیشن سے گزرتی ہے. ٹرانزیشن ایک متبادل وقت کو کہتے ہیں، جب وقت وقت میں بدلنے لگتا ہے، جب زمانہ زمانے میں ڈھلنے لگتا ہے تو اس میں تھوڑا سا وقفہ ہوتا ہے. یہ بڑا ڈینجرس ٹائم ہوتا ہے. اس ڈینجرس ٹائم میں اگر اچھے عالم نہ ہوں، اچھے استاد نہ ہوں، اچھے فقی نہ ہوں، اچھے جرنلسٹ نہ ہوں، اچھے دانشور نہ ہوں، سو کالڈ انٹلیکچوئلز اگر اچھے نہ ہوں تو قوم برباد ہو جاتی برباد ہو جاتی ہے. تمام سسٹم اجڑ جاتے ہیں، میراث پدر ضائع ہو جاتی ہے، زمانوں کی وہ دولت جو ہم نے برسوں اور صدیوں میں اکٹھی کی جاتی ہے وہ کوڑی کوڑی بازاروں میں بک جاتی ہے. خاتون حضرات، ایگزیکٹلی دس ہیپن جب برطانوی قوم، بلکہ پورا یورپ دو ٹرانزیشن سے گزرا. نمبر ون انڈسٹریل ریولوشن سے گزرا، نمبر دو سیکنڈ وار سے گزرا، ورلڈ وار سے گزرا. اس دوران پورے کا پورا نظام اخلاق، نظام مذہب، نظام معیشت اور معاشرت بے تحاشا ٹیکسیشن میں چلا گیا. دے ہیڈ ٹو چینج، ایوری باڈی ہیڈ ٹو چینج، انڈیویجولز ہیڈ ٹو چینج، گورنمنٹس ہیڈ ٹو چینج، پالیسی ہیو ٹو چینج، انداز فکر چینج کرنا پڑتا ہے. ٹرانزیشن ایک بہت بڑی قیامت ہوتی ہے، قیامت سے بڑی قیامت ہوتی ہے، کیونکہ قیامت کا فیصلہ ٹرانزیشن پہ ہوتا ہے. خاتون حضرات، کیا ہوا؟ معاشرت بدلی، معیشت بدلی، ایک فری سیکشول، امیچیور فری سیکشول کمبینیشن شروع ہو گئے، ملاپ و وصال کی دنیا بڑی وسیع ہوگی، اوپر سے جنگ آن پڑی. جنگ میں انسانی ہلاکتوں کے عوض انسانی جسم بکا، عزت و تفاخر زمین میں رل گئے، ہر جگہ کیچڑ ہو گیا وار میٹیریلز کا، وہ لوگ جو معزز کہلاتے تھے زمیں بوس ہو گئے،
بڑے بڑے محلات والے گلیوں میں بھیک مانگنے تک آ گئے. یہ اتنی بڑی ٹرانزیشن تھی کہ خادم حضرت غور کریے گا جو میں کہنے لگا ہوں کہ اس وقت کے کوئی فلاسفر اپنی متاع باقیات میں سے کوئی شے سنبھال نہیں سکے. The West could not save any value from the past. مذہب گیا, انداز فکر گیا, وکٹورین سوبرائٹی گئی. وہ جو 13-13, 14-14 پہن کے ڈریس نکلتی تھی یورپ کی خاتون, اب وہ چھوٹے چھوٹے بالکل اڑیاں اور نیم ڈھکے ہوئے لباسوں میں نکلنے شروع ہو گئی, کیونکہ بیچ میں کوئی دانشور ایسا نہیں تھا. اور جو تھے وہ انہوں نے کیا کیا خاص, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, آپ کے ملک میں بھی آئی ہے. ان دانشوروں نے کیا کیا, انہوں نے ایک نئے فلسفے کو عروج دیا, ایک ایسی فلسفی نکالی جو ویلیوز کی بجائے بدنیت کو جاتی تھی. اس کو ہم فلسفہ وجود کہتے ہیں, ایگزسٹینشلزم. یان پول سارت ہو, البیر کامو ہو, یا رشن ریئلسٹ ہوں, سارے کے ساروں نے وجود کو روح پہ اہمیت دی. خادم حضرات, زمانے کو دو واضح شکوں میں بانٹا جا سکتا ہے. جب شروع میں فلاسفر جو تھے یورپ اور مغرب کے, انہوں نے یہ تھیسس دیا کہ ایسنس از مور امپورٹنٹ دین دی فزیکل, دی میٹر. ایسنس از مور امپورٹنٹ دین دی میٹر, کہ روح کو مادے پہ فضیلت حاصل ہے. مگر سیکنڈ ورلڈ کے ورک کے بعد انسان اتنا رلا, عزتیں اتنی پامال ہوئیں, زندگیاں اس بربادی کی نظر ہوئیں کہ ان کو دوبارہ جب سوچنا پڑا تو وہ اپنے پرانی منطق کو مینٹین نہ کر سکے, اور انہوں نے فلسفہ وجود کو جنم دیا. اور اس فلسفہ وجود کے تحت انہوں نے فیصلہ کیا کہ میٹر پرسیڈز ایسنس, کہ نہیں, روح نہیں, مادے کو روح پہ فوقیت حاصل ہے. اس نئے فلسفے کی وجہ سے دور حاضر تو ہم آہنگ ہو گیا وجود کی اہمیت میں, مگر تمام اخلاقی روایات پس منظر چلے. حتیٰ کہ خواتین و حضرات, انگریزی چرچ بھی, تو پورا یورپی کلیسائی نظام بھی اسی فلسفے کی نظر ہو گیا. خواتین و حضرات, ہم بھی ٹرانزیشن کے مارے ہوئے ہیں. ہم پر بھی ایک ٹرانزیشن گزری. آپ سمجھتے ہو ایک بات کو, کہ انسان سوچتا ہے, ایک سکیم بناتا ہے, وہ شاید مکمل سکیم باہر نہیں آتی. ہاں, اس کے متبادل ہو سکتا ہے. میں نے محل کا سوچا ہو اور میں آخر میں دو کمروں کی ایک کٹیا پریکٹیکل بنا کے راضی ہو جاؤں. ہو سکتا ہے کہ میں نے بہت ساری شاندار تصورات پالے ہوں علم و ادبیت میں, زمین میں, زمانے میں, مگر جب وہ باہر نکلتی ہے اور مادیت میں آتی ہے جو لمیٹڈ ہے, محدود ہے, تو اس کی شکل مختصر ہو جاتی ہے. خاتون حضرات, اس کو کہتے ہیں آبجیکٹیو کوریلیٹیو, کہ آپ کا آبجیکٹیو کوریلیٹیو کیا ہے. میں نے کسی زمانے میں سوچتا تھا, ذرا جذباتی تھا, مغلوب تھا, تو میں کہتا تھا اتنی نماز پڑھوں کہ نماز مجھ سے خوف زدہ ہو جائے کہ پھر پڑھنے آ گیا, اتنا تہجد پڑھوں اتنے کہ میرے بدن کی ایک ہڈی شاید ٹوٹ میں غرق ہو جائے. مگر تب سے لے کر اب تک 2-4 راتوں کے سوا مجھے تہجد نصیب نہیں. دل شاید ہمیشہ تہجد میں رہتا ہو, دماغ ہمیشہ اسی سوچ میں رہتا ہو, مگر جو اللہ نے ہمارے رستے میں آبجیکٹیو چیزیں ڈالی ہوتی ہیں, اس کا اثر یہ ہے خواتین و حضرات, کہ تصور کا کوئی بھی مرکزی امیج جو ہے باہر آ کے اسی صورت میں پورا نہیں ہوتا. یو کین نیور اچیو این آبجیکٹیو کوریلیٹیو ان یور فرام مائنڈ ٹو دی ارتھ. مگر یہاں کیا ہوا, جب ہم پاکستان آ رہے تھے تو بڑے نعرے لگے, سر سید احمد خان نے کہا مسلمانوں کا رزق اچھا نہیں تھا, نوکری سرے سے نہیں ملتی تھی,
انگریز ذلیل کرتا تھا بات بات میں مسلمانوں کو، اس نے امیروں کے نوابوں کے لباس اپنے بیروں کو پہنوائے ہوئے تھے، ان کے چوغے اس کو پہنوائے ہوئے تھے جو اس کو سلوٹ کرتے تھے، اور اس طرح وہ امت مسلمہ کو ہر ممکنہ حد تک ذلیل کرنے کی کوشش کرتا تھا اس کی روایات کو۔ مذہب میں ہر روز ایک نیا پیر نہیں، نیا فرشتہ نہیں، بلکہ نیا رسول کھڑے کر رہے تھے۔ اگر آپ اس عرصے کو دیکھو تو ہر روز ایک نئی موومنٹ، ایک نیا مرشد، ایک نیا پیمبر تخلیق ہو رہا تھا، یہ اس درجہ تھا۔ مگر ہوا یہ کہ پھر خدا نے ایک لیڈر چنا، اور کیا لیڈر چنا۔ ویسے تو ہم روز نعرے مارتے ہیں، ہمارا ہر سیاسی بندہ نہ بک سکوں گا، نہ مر سکوں گا، نہ مٹ سکوں گا، مگر ایک ہی لیڈر تھا جس نے آبجیکٹیولی کو ریلیٹیولی ثابت کیا کہ میں نہ بک سکتا ہوں نہ جھک سکتا ہوں۔ اس نے، لارڈ ویول نے جب اسے کہا، ایک جملہ ہے ویسے سن لیجئے گا، کہ مسٹر جناح، اف ون انڈین کین بیکم دا لیوٹیننٹ گورنر آف انڈیا، وائی کین ناٹ اندر بی؟ لارڈ ویول نے کہا، اے مسٹر جناح، اگر ایک ہندوستانی، ایس پی سنہا لیفٹیننٹ گورنر تھے اس وقت انڈیا کے، تو کتنی بڑی بیٹ ہے خواتین و حضرات، کہا اگر ایک ہندوستانی لیفٹیننٹ گورنر بن سکتا ہے انڈیا کا، تو دوسرا کیوں نہیں بن سکتا؟ ہمارا تو یہ حال ہے خواتین و حضرات، یہ اتنی بڑی آفر ہے کہ ہم سکرات میں بھی اسے قبول کر لیتے ہیں۔ ابھی کراچی میں ہوا نا، کہ سکرات میں بھی ہم نے یہ عہدہ قبول کر لیا، صرف گورنری اور ایک صوبے کی گورنری کا، مگر قائد اعظم کو پورے ہندوستان کی لیفٹیننٹ گورنر بنانے کی ہز لارڈ شپ نے آفر کی۔ قائد اعظم نے ہیٹ اٹھایا، سیدھا گیٹ کی طرف چل پڑا، لارڈ ویول پیچھے پیچھے آیا، مسٹر جناح، مسٹر جناح، مگر وہ چلتا رہا اندھا دھند۔ جب گیٹ تک آیا تو اس نے کہا، یور لارڈ شپ، آئی ہیو ناٹ کم ہیئر ٹو ڈیل ود مائی نیشنز انٹرسٹ، میں نے اپنی قوم بیچنے نہیں آیا ہوں، جو اگر آئندہ، ٹو سیل مائی نیشن، اگر آئندہ آپ کو مجھ سے بات کرنی ہو تو میرے گھر آئیے گا، میں یہ خرافات سننے آپ کے محل تک نہیں آ سکتا، مختصراً اس کو کہو اگر آپ کو آنا ہو اور اس قسم کی فضول بات کرنی ہو تو میرے گھر تک آئیے گا، میں نہیں سن سکتا۔ تو آپ کو پتہ ہے لارڈ ویول نے کیا کہا؟ یہ نہیں کہا بڑا صاحب کردار ہے، یہ نہیں کہا بڑا عالی جناب ہے، یہ نہیں کہا کہ بڑا سچا اور مخلص دیانتدار لیڈر ہے، کہا مائی گاڈ ہی از اے ویری سٹبرن مین۔ کیا یہ تو بڑا ضدی ہے، یہ تو بڑا ضدی ہے، یعنی اس کے کمال سیادت کو اس نے ضد کا، اور اپنے میں ذرا سی خوبی ہوتی تو پتہ نہیں دنیا کے کتنے بڑے لیڈر بن جاتے۔ خواتین و حضرات، جب ہم نے کلمہ اٹھایا، لا الہ الا اللہ کہا، کچھ آپ کی ادا اللہ کو پسند آئی، کچھ آپ کے بزرگوں کی دعائیں چلیں، منت و سماجت تے، اللہ نے آبجیکٹیو کوریلیٹو پاکستان کی شکل میں دے دیا، مگر سادہ نہیں تھا، بہت بڑا ٹراما ساتھ آیا، بہت بڑی ویلیوز انڈر سٹریس آئیں، مرد اور عورت کے تعلقات انڈر سٹریس آئے، 70,000 سے زیادہ لوگ گلیوں میں قتل ہوئے، اتنا بڑا ٹراما تھا کہ یورپ کی جنگ عظیم سے کم نہیں تھا۔ ہم مسلمان ایک ملک میں آئے، مگر آنے کے ساتھ ڈیڈ وی آلسو برنگ آور سیٹ آف ریولیوشن ایولیوشن ود اس؟ کیا ہم بھی وہ اپنی ساری قدیم کی محبت اور اخلاص کی ویلیوز لے کے آئے تھے؟ کیا ہم نے دوبارہ اپنے معیار زندگی کو نہیں پرکھا تھا؟ کیا ہم نے نہیں چاہا کہ ہم اپنے اخلاقی نظام کو تربیت دیں؟ ہم جس کام کے لیے آئے تھے، لا الہ الا اللہ کے فروغ کے لیے آئے تھے، ہم اس کی، یعنی کہ اس کو مکمل اس پہ عمل کرتے، کچھ نہ کچھ اس کی جانب موو کرتے، اور اپنے آپ کو کنونس کرتے کہ ہم نے نہ صرف اپنی اقدار کو محفوظ رکھا، نہ صرف ہم اپنے اخلاق کو محفوظ رکھا، بلکہ ساتھ ساتھ ہم نے اس وعدے کو جو اپنے اللہ سے کیا تھا اس کو بھی محفوظ رکھا۔ آئی ایم سوری ٹو سے
कि आप भी मुझसे एग्री करोगे कि इवन आफ्टर 70 इयर्स वी कैन नॉट से कि वी हैव फुलफिल्ड. उस ट्रांजिशन से हमने कोई सबक नहीं सीखा. आज भी हमारा मीडिया, हमारे मुफक्कर, हमारे दानिश्वर, हमारे फिलोसोफर सारे के सारे मिलके अभी भी वेस्टर्न कल्चर अपनी इंतहा और मुर्दनी को जा पहुंचा है. वेस्टर्न कल्चर जबली अकदार तक जा पहुंचा है. वो रिवर्स मारते मारते अखलाकियात की हर जुज़ से आज़ाद होकर सिर्फ मॉरल एनार्की तक जा पहुंचा. खातिर हजरात, ये मॉरल एनार्की जब किसी उम्मत में पैदा हो जाए तो इरिवर्सिबल है, ये वापस नहीं पढ़ सकते. मैं इसका वाक्य आपको सुनाता हूँ. मेरे दोस्त थे स्पेन में, उनके पास मिले, उन्होंने साहिल समंदर के करीब एक रेजिडेंस हमें दी थी. मैं भी वहाँ ठहरा, मेरा तो घुटना ख़राब, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वरना आज मुझ पर बड़े बड़े इल्ज़ाम होते. तो मेरा तो घुटना ख़राब था, मैं घर लेटा रहा. मेरे बाकी जो दोस्त थे उन्होंने कहा जरा हम सैर कर रहे हैं साहिली समंदर की. वो गए, बड़ी लेट आए वापस. मेरे कहा काम मर गए हैं, हादसा है, नया मुल्क है, नया शहर है, कोई क़यामत ना आ जाए. मैं मुतरद्दद रहा, परेशान रहा, मगर वो नहीं लौटे. कुछ निस्वे शब आए शर्माते हुए, आंखें नहीं मिला रहे थे, बस इधर उधर से. मैंने कहा क्या हुआ तुम लोगों को? कहा उफ अस्तगफुरल्लाह. मैंने कहा हुआ क्या? कहा कुछ ना पूछो. ओ जी क्या हुआ? कहने लगे हम जिस साहिल पे गए थे वहाँ अब्बा नंगे, अम्मा नंगी, बहन नंगी, बेटी नंगी, बेटा नंगा. मैंने कहा यार एक दो होंगे. कहने सारा साहिल, सारा साहिल बिल्कुल नंग धड़ंग. मैंने कहा तुम जल्दी क्यों नहीं आए? मैंने ऐसा सवाल. और तो मैंने कहा तुम वहाँ क्या कर रहे थे? कहते थे हम शर्मा रहे थे. क्या हम शर्मा रहे? खादिम हजरात, मुझे एक वाक्या बड़ा अजीब सा याद आया कि जब आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे और कुछ गुस्ताखी रब्बानी हुई, कुछ जुरत रिंदाना भी हुई, कुछ उकसाया गया उनको, कुछ बहुत लंबी ज़िंदगी की हवस उन्हें ले बैठी अम्मा हवा को, उन्होंने बहुत जल्दी की और गंदम खा लिया, वो दाना जो भी था खा लिया. आदम ने सोचा वैसे दोस्त, आपको बताएं बातन से पैदा हुई शय को कौन छोड़ सकता था, दोस्ती और मोहब्बत में उसी गड़े में खुद भी छलांग लगा दी, आधा उन्होंने भी खा लिया. खातिन हज़रत, जब वो खा लिया, जब उनकी लज्जत शऊर में शऊर वजूद आया, तो सबसे पहला काम उन्होंने ये किया कि जन्नत के पत्तों से अपने आप को ढांपना शुरू कर दिया. खातिन हज़रत, इसका मतलब पता है क्या है? कि मर्द और जन में हया सबसे पहली इंस्टिंक्ट है जो अल्लाह की तरफ से पैदा हुई. सबसे पहली इंस्टिंक्ट, सबसे पहली जबिल्लत जो औरत और मर्द में पैदा हुई, दाना गंदम खाने से जब अपने शऊर वजूद पे उन्हें शर्म आई, जब उन्होंने, तो सबसे पहले चीज जो नस्ल आदम के बातन में पैदा हुई वो हया थी. तो मुझे ख्याल आया कि जो कौम अपनी सबसे अव्वलीन इंस्टिंक्ट भी भुला बैठी है वो इरिवर्सिबल मैटर में चलेगी. अब दोबारा उसमें इस्लाह की कोई गुंजाइश नहीं. ये तो वो ज़माना आ गया खातिन हजरात कि जिसमें इस ज़माने की रौ को रेखने के लिए आपको वो ट्रांजिशनल फ़िक्र और उस्ताद चाहिए जो आपकी कदीमी इल्म व फरासत से कुछ तो आपके लिए बचा के रख दें, कोई हिजाब ले आएं, कोई यकीन की एक साथ ले आएं, कोई खुदा पर एतमाद का एक लम्हा ले आएं, जिसकी वजह से आप इस लश्कर को, ये असल में दुश्मनी है, ये दज्जाल है, उसने लड़ना क्या है? अगर मैं दज्जाल अमेरिका को भी समझूं, तो दुनिया की सबसे अजीम दो जंगों में उसे शिकस्त फाश हो चुकी है. मगर खातिन हज़रात, वो हम पर ये हमले नहीं कर रहा.
میڈیا ہماری عورتوں کے یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہے کہ تم اپنی غلامانہ حیثیت سے اب چیلنجبل فیکٹرز میں نکلو تم مگر کیا عورت اس لیے غلام تھی کہ اسے مرد نے غلام رکھا ہوا تھا یا مذہب نے غلام رکھا ہوا تھا؟ یہ سب سے بڑا ٹرانزیشنل پوائنٹ ہے. کیا خدا نے آپ کو غلام رکھا ہوا تھا یا آپ کو مرد نے غلام رکھا ہوا تھا یا سوشل فیکٹرز نے غلام رکھا ہوا تھا یا صدیوں کے اس حکومتوں ظالمانہ حکومتوں نے رکھا ہوا تھا یا جنگوں کے اس مسلسل نظام نے آپ کو غلام رکھا ہوا تھا؟ اگر عورتوں میں کوئی ایسی ٹرانزیشنل فلاسفر نہیں تھی کہ جو ان کو بتا سکتے کہ اللہ نے آپ پر کسی قسم کی سختی روا نہیں رکھی تھی, بلکہ مسلمان کہتے تھے اسلام نے ہماری عورتوں کو ہمارے سروں پہ حکمران کر دیا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سے غضب والا کون تھا؟ جب ایک دفعہ بیوی نے گستاخی کی تو تلوار کے دستے تک ہاتھ چلا گیا. پھر اس عورت نے قرآن پڑھا تو اس نے کہا ہے کاش کہ ہم ایام جاہلیت کے عرب میں ہوتے تو میں اس وقت تیری گردن اتار دیتا. اس نے کہا آپ یہ کیوں کہتے ہو, اب تو رسول اللہ کی بیویاں بھی رسول اللہ کو جواب دیتی ہیں. تو آپ بڑی ناراضگی سے اٹھے اور ام المومنین حفصہ کے پاس پہنچے اور کہا کیا یہ سچ ہے کہ تم رسول اللہ کو جواب دے دیتے ہو؟ تو ان کا ہاں کیوں نہیں, ہم تو بڑے فری ہیں, ہم تو جب چاہیں ان کے ساتھ جھگڑ لیتے ہیں, لڑ لیتے ہیں, بات چیت کر لیتے ہیں. اور خاتون حضرات میں صرف آپ کو چار نمائندہ احادیث میں جو آئلی زندگی کی روایت میں آپ کو رسول اللہ کا طرز عمل ضرور بتاؤں گا کہ وہ اپنی بیویوں سے کیسا سلوک کرتے تھے. پہلے وہ ہدایات مرد لوگ ضرور سن لو جن کو کبھی بھی خواتین سے معاملات طے کرتے ہوئے کم از کم یہ دعویٰ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم امت رسول اللہ ہونے کی حیثیت سے عورتوں پہ قوام ہیں. ذرا ایک مسئلہ حل کرتا چلوں آپ کے لیے, مار پیٹ کا مسئلہ کہ ان کو مارو تھوڑا سا. جیسے میں نے ابھی سب کا یہ حکم ہوا اور رسول اللہ کا یہ حکم تھا ولا تضربوا اما اللہ, تو عورتوں نے مردوں کو مارنا شروع کر دیا. پھر نیف آ گئے تو آخر میں حضور نے فرمایا کہ کوئی مارنے پیٹنے والا نیک انسان نہیں ہو سکتا, شریف انسان نہیں ہو سکتا, اچھا انسان نہیں ہو سکتا, فیصلہ تو حضور سے آیا. مگر ایک اور مسئلہ ہے جو آپ کو بیان کرنا ہے. کہتے ہیں کیسے مارو؟ خاتون حضرات قرآن اتنی مکمل کتاب ہے کہ کسی نہ کسی ضمن سے آپ کو مثال دے دیتا ہے کہ کیسے مارو. اگر آپ نے عورتوں کو مارنا تو کیسے مارو؟ نمبر ون, ایسے کہ جی نشان نہ پڑے, چہرے پہ نشان نہ پڑے, جسم پہ نشان نہ پڑے. اب بتاؤ اگر یہ نشان نہیں پڑنا تو آپ نے مارنا کیا ہے؟ پھول کے سوا اسے کیا مارنا؟ یاسمن کی کلیوں کے سوا اسے مارنا کس چیز سے ہے؟ اگر نشان نہیں پڑنا اور اس کی ہڈی نہیں ٹوٹنی, وہ آپ کی توڑ دے گی جواب. آج کے خواتین بہت کراٹے وراٹے کر رہی ہیں, مگر آپ اسی طرح رہ جاؤ گے کہ یار مارنا کیا. مگر اللہ نے اس کی مثال دی ہے. خواتین و حضرات غور سے سنیے گا, دس از ویری ویری امپورٹنٹ فار آل دی پیپل جو ریلیجن پہ یہ دباؤ رکھتے ہیں. ایک واقعہ پیش آیا تھا نا, ایک واقعہ پیش آیا تھا جہاں ایک پیغمبر نے قسم کھائی تھی کہ میں اپنی بیوی کو 100 کوڑے ماروں گا. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام جب بیماری کی حالت میں ناراض ہوئے نا اپنی بیوی سے, تو انہوں نے قسم کھائی کہ میں اگر اچھا ہو گیا تو میں اپنی بیوی کو 100 کوڑے ماروں گا. اس بیوی کا بیچاری کا کوئی قصور ہی نہیں تھا, بس بیماری سے چڑچڑے ہو رہے تھے پیغمبر. تو جب ٹھیک ہو گئے تو اب بیچاروں کو بڑی فکر پڑی, کیونکہ اس بیماری نے بیوی میں ایسا ساتھ دیا تھا, اس محبت سے ساتھ دیا تھا کہ آخر وقت تک وہ ان کے ساتھ بڑی مہربان رہی. اب حضور کو افسوس ہونا شروع ہوا کہ میں ماروں تو ماروں کیسے, پیغمبر نے قسم بھی پوری کرنی تھی. بالآخر اللہ ان کے کام آیا. اللہ میں سب کچھ ہے, ہر چیز کی دانشمندی وہیں سے ایشو ہوتی ہے. تو اللہ نے کہا دیکھو ایوب,
ایسے کرو تم قسم پوری کر لو اس کی سزا پوری ہو جائے گی. 100 تنکے جمع کرو, 100 تنکوں کو جمع کر لو, جمع کر کے تم ایک مرتبہ مار لو بیوی کو, بس بس آپ کا آپ کی قسم پوری ہوگی, اس کی سزا پوری ہوگی. آپ نے اپنے رب کو دیکھا ہو کتنا مہربان ہے. اور 100 کیا, اگر ایک کوڑا پوری طاقت سے لگ جاتا تو ام پیغمبر جو زوجائے پیغمبر تو شہید ہو جاتی. مگر یہ دیکھو کیا عجیب سا طریقہ سزا دینے کا. جب اللہ تعالیٰ ایوب کی 100 کوڑوں کی سزا کو اس طرح ٹال سکتا ہے تو وہ ایک لفظ کے جی اس کے چہرے پہ نشان نہ پڑے, بدن پہ نشان نہ پڑے. اور خواتین حضرات ایک بات تو بتاؤ, جب عورت کو علیحدگی کا حق حاصل ہے تو اس مار سے پہلے جدا نہیں ہو سکتی. جب عورت کو حق حاصل ہے کہ وہ جدا ہو سکتی ہے, اور ایک یورپی نے کہا کہ اسلام میں سب سے پہلے طلاق کا حق عورت کو دیا گیا ہے, تو جب اس کو بھی علیحدگی کا حق ہے تو کیا وہ مار پیٹ سے پہلے جدا نہیں ہو سکتی؟ پھر ضرور مار کھا کے ہی جدا ہو نا. تو یہ ایسے مسائل ہیں جن کو غیر ملکی دانشور بڑی حماقت سے ڈیل کرتے ہیں, موقع نہیں چھوڑتے آپ کو جنگلی ثابت کرنے. باربیرینس, مسلم باربیرینس پنش دیئر ویمن. وہ کون سی جگہ ہے جی جہاں پنشمنٹ ہوتی ہے؟ اگر ایک آدمی اپنی خباثت ذات میں بیوی کو مار پیٹ کر رہا ہے تو کیا یہ دین کا اصول ہوگا؟ کیا یہ مذہب کہے گا اسے؟ مذہب کیا کہتا ہے؟ کامل ترین مومن وہ ہے جو اخلاق میں اچھا ہو, جو اپنے اہل و عیال کے لیے نرم خو ہو. حکیم بن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں, ایک آدمی نے بارگاہ رسالت مآب میں سوال کیا, عورت کا خاوند پر کیا حق ہے؟ خواتین صرف یہ حق نہ یاد رکھنا, وہ بھی رکھنا جو خاوندوں کا ہے. تو پوچھا کہ یا رسول اللہ عورت کا خاوند پر کیا حق ہے؟ آپ نے فرمایا جب خود کھائے تو اسے بھی کھلائے, جب خود پہنے تو اسے بھی پہنائے, اس کے منہ پہ نہ مارے, اسے برا نہ کہے, اور گھر کے علاوہ تنہا کہیں نہ چھوڑے. یہ حقوق اللہ کے رسول نے دیے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے خطبے میں یوں فرمایا, عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, کیونکہ تم نے انہیں غلام نہیں لیا, لونڈیاں نہیں پالی ہوئیں, تم نے انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور امانت لیا ہے. یہ امانت لوٹانی پڑے گی. امانت روتی پیٹتی ہوئی اللہ کے حضور نہ پہنچے, امانت شکوہ گزار نہ پہنچے اللہ کے حضور. یہ تم اچھی طرح یاد رکھو, یہ خطبۃ الوداع والے دن فرمایا کہ عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, کیونکہ تم نے انہیں اللہ کی طرف سے بطور امانت پایا ہے. عبداللہ بن عمر بن عاص نے بیان کیا, یہ خوبصورت بات ہے, کسی بڑے سے بڑے گولڈن سینگ سے زیادہ اچھی ہے. عبداللہ بن عمر بن عاص نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الدنیا متاع, کہ دنیا متاع ہے, السبب ہے, دولت ہے, وخیر و متاع الدنیا المرات الصالحہ, اور اس دنیا کی سب سے بہترین متاع نیک عورت ہے. اس دنیا کی سب سے بہترین دولت نیک عورت ہے. بی کیئرفل وائل ڈیلنگ ویمن, چاہے وہ آپ کی بانجیاں بتیجیاں کیوں نہ لگیں, یہ دنیا کی بہترین متاع ہے. آپ نے سونے چاندی کو دولت اور عزت کو سمجھا ہوا ہے, اللہ کے نزدیک سب سے دنیا کی بہترین متاع ایک نیک سیرت عورت ہے. ای بلائڈن بڑے مشہور مفکر ہیں انگریزی, ویسے تو سارے ابھی کے مفکرین تو سارے کے سارے
اسلام کے خلاف ہی بولتے چلے آتے ہیں, مگر کبھی کبھی سچ بھی نکل جاتا ہے. سچا اور اصل اسلام محمد لے کے آئے, اس نے طبقہ نسواں کو وہ حقوق عطا کیے کہ اس سے پہلے اس طبقہ کو تاریخی انسانی تاریخ میں نصیب نہیں ہوئے. آپ یورپی لوگوں کو بہتر سمجھتے ہو ان بیہیویئر, ان کے لوگ ہماری طرف ریفر کر کے کہہ رہے ہیں کہ اسلام میں جو بیہیویئر آف ویمن ہے ایسا زمین و آسمان میں کبھی کسی نے پیش نہیں کیا. ڈبلیو ڈبلیو کاش کہتا ہے اسلام نے عورتوں کو پہلی بار انسانی حقوق دیے اور انہیں طلاق کا حق دیا. ڈبلیو لائٹرز کہتے ہیں کہ عورت کو جو تکریم اور عزت محمد نے دی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, وہ مغربی معاشرے اور دوسرے مذاہب اسے کبھی نہیں دے سکے. ہندو بھی یہی کہتے ہیں, میں زیادہ بیان نہیں کرنا, مجھے ان سے کوئی غرض نہیں کہ وہ ہماری تعریف کرتے ہیں برائے. یہ دو چار اعترافات صرف اس لیے کہہ دیے کہ یو شوڈ کم بیک اینڈ انڈرسٹینڈ کہ اس ٹرانزیشن میں, بدلتی ہوئی دنیا میں, میڈیا کے فشار میں, یہ جو دعوت اور اشارہ جو ہمیں دیا جا رہا ہے اپنے ماحول کو ترک کرنے کا, اخلاق کو ترک کرنے کا, مذہب کو ترک کرنے کا, یہ میں نے اپنی آنکھوں سے حال سنا ہے. ایک جگہ سے گزرا تو مسلمان عورت میں اتنی بھی شرم نہیں تھی کہ وہ ایک ہندو کے ساتھ وقت گزار رہی تھی. ایک خاتون ملنے آئی کہنے کہ میری چار بہنیں ہیں, تین غیر مسلموں سے بیائی ہوئی ہیں. خواتین محترم, اگر آپ میں اسلام کا تعصب نہیں ہوگا آپ کی اولاد میں کہاں سے ہوگا؟ اگر آپ محمد کی غیرت مند بیٹیاں نہ ہوں گی تو کون ہوگا؟ کیا مردوں کو صرف تحفظ کا حق حاصل ہے؟ کیا آپ یہ چاہو گے کہ مرد کہیں تمہیں تو کوئی واسطہ نہیں انسان سے, اخلاق سے, دین سے, مذہب سے, محمد سے, ہمارا تو کوئی واسطہ نہیں, جاؤ تم جا کے نپٹو. اگر تمہیں بھی مسلمان عورت کا کلیم محفوظ رکھنا ہے تو پھر بطول باش اور پنہاں شوازی عصر کے در آغوش شبیر بگیری, تو تمہیں بھی ان خرافات سے اوجل ہونا ہوگا اور اپنے آپ کو مضبوط مسلمان ثابت کرنا ہوگا علم سے, دیانت سے, اخلاق سے, محبت سے, اور آئلی زندگی کے ایک بہتر شعور سے آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا. خادم حضرات, یہ خادم حضرات تھوڑا سا ٹائم باقی ہے, میں اب آپ کو تحفتاً آئلی زندگی میں, معاملات مرد و زن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایٹیچیوڈ اور ان کی نصیحتیں سنانا چاہتا ہوں. سلیمان بن نمرو اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع میں فرمایا, عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو کیونکہ وہ تمہارے پاس اللہ کی امانت ہیں, تمہارا ان پہ یہ حق ہے. میں نے بہت سارے مسائل سنے ہیں جنہیں عورتیں کہتی ہیں ہمیں وہاں نہیں جانے دیتے, وہاں نہیں جانے. خواتین خیال کرو, لحاظ کرو کہ مردوں کا یہ حق آپ پر ہے کہ تمہارے گھر میں کسی دوسرے کو نہ آنے دیں. یہ ایک بنیادی حق ہے مردوں کا عورتوں پر, شادی شدہ مردوں کا شادی شدہ عورتوں پر, اپنی بیویوں پہ ایک حق ہے کہ وہ تمہارے گھر میں تمہاری مرضی کے خلاف کسی دوسرے کو نہ آنے دو. اور حضرت عیاس بن عبداللہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا, لا تضربوا ما اللہ ہے, اور جو مارے گا لیس اولئک بخیارکم, وہ تم میں سے اچھا بندہ نہیں ہوگا. حدیث رسول ہے, عبداللہ بن زما سے مروی ہے, بما یضرب احدکم امراته ضرب الفحل ثم لعله یعانکها, تم میں سے کس طرح ایک شخص کو اپنی بیوی کو زور سے مارتا ہے جیسے وہ اپنے اونٹ کو مارتا ہے, اور اسے پوری امید ہے کہ شام کو آپ اسی بیوی کو گلے لگائے گا. یہ ایک فضول کام ہے مارنا پٹنا, جب انہی سے تم نے بعد میں محبت کرنی ہے تو ان کے دلوں میں اتنے گہرے گھاؤ کیوں چھوڑ دیتے ہو؟
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ خواتین کے لیے ہے کہ پوچھا گیا سب سے اچھی عورت کون ہے، آپ نے فرمایا ہے وہ عورت ہے جو شوہر کی خوشی کا خیال کرے، جب دیکھے تو اس کی بات بجا لائے، جب وہ کوئی حکم دے تو خلاف نہ کرے، نہ اپنے نفس میں نہ اپنے مال میں، جس کو وہ ناپسند کرے۔ محمد بن حاطب جمحی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، یہ بڑی خوبصورت بات ہے، بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ نکاح اور زنا میں کوئی فزیکلی تو کوئی فرق نہیں ہے، پھر آپ لوگ مسلمان اتنا نکاح پہ زور، تو حضور نے فرمایا کہ فصلو ما بین الحرام والحلال دف والصوت، کہ حرام اور حلال میں دف بجانے کے علاوہ اور شور و غل اور بہت ساری انجوائمنٹ جو آپ کرتے ہو اس کے علاوہ کوئی فرق نہیں ہوتا، یعنی اعلان کرنا، اس پہ گیت گانا۔ اب آپ خود سوچ لو کہ پتہ نہیں کس نے آپ کو شادیوں پہ بگل بجانے دف بجانے سے منع کیا ہوا ہے، کم از کم حضور تو یہ فرماتے ہیں کہ حلال و حرام کا فرق یہ ہے کہ دف بجاؤ اور شور و غل کرو تاکہ ایک اچھا اور ہنسنے کا موقع ہے۔ یہ خواتین آپ بھی سن لو، اور ان محترمات کو بھی جو دین کو مختلف لہجے سے انٹرپریٹ کرتے ہیں۔ اس پر ایک اور حدیث موجود ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور ام المومنین سے پوچھا فلاں غلامہ کدھر ہے، فرمایا یا رسول اللہ آج اس کا نکاح تھا، تو آپ نے پوچھا کہ گانے والیاں ساتھ بھیجی ہیں، فرمایا یا رسول اللہ گانے والیاں، ہم نے تو سوچا آپ برا مناؤ گے، فرمایا نہیں، یہ تو دستور عمل ہے، یہ تو رواج ہے، لوگوں کو ایسا کرنا ضروری ہے، یہ تو ہنسنے کھیلنے کے دن ہیں، آپ کہاں کہاں طالبان کی طرح اب ان کی ٹانگیں توڑو گے، مارو گے، ان کے حجاب نوچو گے، ان کو سزائیں دے گے اگر تم تھوڑا سا وہ خوشیاں منانے پہ اتری ہوئی ہیں۔ یہ دین ہے، وہ مولوی کا مذہب ہے، یہ فرق ہمیشہ آپ یاد رکھنا کہ خدا اور رسول کسی معاملے میں انسانوں کی خوشیوں کے قاتل نہیں ہیں۔ وہ لوگ جو مذہب کو غلط سمجھتے ہیں وہ اس دین کے لیے بھی خرابی ہیں اور عوام الناس کے لیے بھی خرابی ہیں۔ دیکھو کتنا خوبصورت سٹانس ہے، حضور تشریف لائے، یہ ذرا غور سے سنیے گا، ام المومنین عائشہ صدیقہ سے کہا مجھے پتہ ہے جب تم اس سے راضی ہوتی ہو اور مجھے پتہ ہے جب تم اس سے ناراض ہوتی ہو، دونوں حالتوں میں مجھے علم ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ کس طرح علم ہو جاتا ہے، فرمایا جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تو ایسے قسم اٹھاتی ہو ورب محمد، اور جب ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو لا ورب ابراہیم، مجھے ابراہیم، یعنی جب محبت، جب دیکھا ذرا تھوڑی سی خفقی ناراضگی ہوئی تو پہلے جو محبت ہوئی تو کہا مجھے رب محمد کی قسم ہے، اور تھوڑی سی تلخی اور رنجش ہوئی کا لا و رب ابراہیم، مجھے رب ابراہیم کی قسم ہے۔ تو عائشہ نے فرمایا آپ نے صحیح کہا، رسول اللہ میں صرف آپ کا نام چھوڑتی ہوں، نام کے علاوہ کچھ نہیں چھوڑتی۔ آپ نے فرمایا ام المومنین نے، میں صرف آپ کا نام چھوڑتی ہوں، میں نام کے علاوہ کچھ نہیں چھوڑتی، کس کا یہ مطلب نہیں کہ میں نے محمد اور دین رسول کو چھوڑ دیا یا ان کی مطابقت یا ان کی سکینت کو چھوڑ دیا، میں تو صرف نام چھوڑتی ہوں۔ حضرت فاطمہ حضرت یہ نہ سمجھیے کہ خدا محبت کے خلاف، نہیں، بس چارے مولوی کو ساری عمر تلقینی میں اس کا محبت کا جذبہ اندر ہی اندر سوکھ کے لڑائی اور جنگ میں بدل جاتا ہے۔ یہ جتنے فتوے سخت آتے ہیں نا، اس کی بنیادی ایک سائیکلوجیکل وجہ ہوتی ہے کہ ان کی تلخیاں ہی فتوے بن جاتی ہیں، ان کی محرومیاں فتوے بن جاتی ہیں، نہ وہ زندگی بچاری اپنی کبھی سکون سے گزار سکے، نہ ان کو باقی دنیا سکون ان کو چبھتا ہے، وہ کہتے ہیں بس وہ بات ہو، ان پہ عذاب جاری رہے، ان پہ گرفتاری رہے، ان کو سزا ملتی رہے اور ہم خوش رہیں، کیونکہ آپ ان کی زندگی میں کوئی خوشی کا لمحہ نہیں گزرا ہوتا۔ مگر آپ کو ایک سیکرٹ سی بات بتا دوں، گڈ فار ینگ پیپل، اور یہ ہدایت ہے کہ دو محبت کرنے والوں کے لیے حضور نے فرمایا، ابن عباس سے روایت ہے، چھوٹا راوی بھی نہیں ہے، ادھر ادھر کا راوی نہیں ہے،
ابن عباس سے روایت ہے کہ دو محبت کرنے والوں کے لیے ہم نکاح کی مثل کچھ نہیں دیکھتے، کہ دو محبت کرنے والوں کے لیے سب سے بہترین حل نکاح. اس لیے اگر کوئی ایسے حضرات آپ کی نظر میں چڑھ جائیں، ان ماں باپ کی نظر میں ہوں، تو میرا خیال ہے وہ آپ فتویٰ رب رسول کریم کی اہمیت یہ ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ دو محبت کرنے والوں کے لیے نکاح کے سوا کوئی چیز بہتر نہیں ہے. دیر از نتھنگ لائک میرج فار دا ٹو ہو لو ان ایچ ادر، دیر از نتھنگ لائک میرج فار دوز ٹو ہو لو ایچ ادر. تو اس کو گناہ نہیں سمجھنا چاہیے، بہت بڑی خطا بھی نہیں سمجھنا چاہیے. اگر کچھ ایسا ہو جائے تو معاشرے کا، ماں باپ کا فرض ہے کہ ان دو محبت کرنے والوں کو بیعت دینا چاہیے. ایک بڑی رسم و رواج تو ہم مناتے ہیں، ماں بائی نے مرد و زن کبھی قرآن سر پہ رکھے، کبھی سائڈ پہ رکھے، کبھی پانی انڈیلا، جو زمانے میں کی رسم و رواج ہیں وہ ہم مناتے ہیں. مگر ایک رسم رسول بھی تو ہے، کبھی شادی کے وقت وہ بھی منا لیا کرو. بچوں سے کہا کرو ایسے کر دیا کریں کہ جب کسی عورت سے شادی کرو تو اس کی پیشانی کو پکڑے. جب کسی عورت سے شادی کرو، مردوں کو ہدایت ہے، معاشرے کو ہدایت ہے، تو ان سے کہو وہ اس کی پیشانی کو پکڑے، بسم اللہ کہے اور برکت کی دعا کرے. جب شادی ہو تو بہت سارے رسم و رواج کی بجائے وہ رسم و رواج کرو جو رسول اللہ نے آپ کو بتایا ہے، کہ جب شادی ہو تو بچوں کو ایڈوائز کرو کہ وہ ایک پیشانی پکڑیں، بسم اللہ کہیں اور برکت کی دعا مانگیں اللہ سے، اور اللہ تعالیٰ اس رشتے کو، اس کے خاندان کو اپنی دائمی سایہ کرم میں لے لے گا. ویسے کنواروں کے لیے تو بہت ہی اچھی حدیث ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے ینگ آدمی ہوں گے یہاں جو اپنے اپنے تصورات کے خیال سے بڑی دور کی سوچتے ہیں، جاب کی سوچتے ہیں، پھر اللہ کے نزدیک تو یہ چیزیں اتنی امپورٹنٹ نہیں ہیں. پتہ کیوں نہیں ہے؟ ایک مزے کی بات بتاؤں، ہم چیزوں کی فکر، ان کی چیزوں کا ذکر قرآن میں نہیں آتا، حدیث میں نہیں آتا. آپ سوچتے ہو کبھی کیوں ہے کہ ہم بڑی فکر کر رہے ہیں جاب کی، پیسوں کی، مکان بنانے کی، اس کا خاص ذکر نہیں آتا. میں اس کی وجہ آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ چیزیں اللہ نے خود دینی ہوتی ہیں، مناسب اوقات پہ دینی ہوتی ہیں، اس لیے نہیں ذکر کرتا. آپ کو نہیں اللہ مکان دے، ہی وانٹ بارڈر، اس نے تو ٹائم لکھا ہوا ہے، اس نے تو اندازہ رکھا ہوا ہے کہ میں نے فلاں ٹائم میں ان کو مکان دینا ہے. اس سے پہلے یہ صرف آپ کی فکر ہوگی. اللہ نے کہا کہ میں نے اتنا رزق فلاں سال دینا ہے، اس سے پہلے اس رزق کو کثرت سے کمانے کی تمام فکر بےہودہ ہوگی. یہ آپ کی ہوگی، اللہ کی نہیں ہوگی. آپ کی تمام خواہشات وہ جو دنیا سے متعلقہ ہیں، ان کی ادا اور ان کو بخشنا خدا کا کام ہے، اپنے ٹائم شیڈیول کے مطابق. جب خدا کا ٹائم شیڈیول نہیں ہوگا، فرض کرو عمران خان آج وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، اللہ نے ٹائم 70 سال کے بعد رکھا، تو یہ ساری جد و جہد پتہ ہے بےہودہ جا رہی ہے. اسی لیے فرض کرو نواز شریف کا بڑا کلیم ہے، میں عبدالآباد تک حکمران رہوں گا. فضول بات ہے، اللہ میاں ادھر ہنس رہا ہوگا، تیرا ٹائم تو ختم ہو رہا ہے برخوردار، تو اتنا کہاں بھاگے جا رہا ہے. تو خاتین و حضرات، ایک اسکیم ہے جو اللہ نے آپ کے لیے بنائی ہے، ایک اسکیم ہے جو آپ اپنے لیے بنا رہے ہو. یہ بہت بڑا فرق ہے. وہ اچھا مسلمان کیا، آپ کو ایک آخری نقطہ نہ بتا دوں اپنے آپ کو مکمل امن میں رکھنے کا، کم از کم میں نے تو اس پہ عمل کیا. اکثر اور بیشتر 99% مطمئن رہتا ہوں، کہیں کہیں ایک لرزش خیال، ایک مہومہ تصور شاید پریشانی کا گزر جاتا ہے، کہ شیشہ نازک کو صحبہ آبگینہ گداز،
بعض لوگ تو ایسے کہتے ہیں ہجوم فکر سے دل مثل موج لرزے ہے, ہجوم فکر سے دل مثل موج لرزے ہے کہ شیشہ نازک ہو صحبائے آبگینہ گداز. یہ دل ہے نا, یہ صحبائے آبگینہ گداز ہے, اس کی لرزشیں ویسی ہیں جیسے سیسموگراف زمین کی گردشیں نوٹ کر رہا ہوتا ہے. ہزاروں میل دور سے ہلکی سی بھی گردش زیر زمین سیسموگراف نوٹ کر لیتا ہے. تو دل کے اطمینان کے لیے ایک سبق کافی ہے, ایک سبق کہ اس کو سمجھا لو یار سبق بہت بڑا ہے, سبق کے خلاف کچھ نہیں ہو سکتا, یہ اللہ میاں کی حکومت ہے, حکومت برطانیہ کا رول نہیں ہے, اس میں اس جاہل ٹرمپ کا کوئی کام نہیں ہے, اللہ میاں کی حکومت میں بڑی صاف سی بات ہے. وہ آسان تک رہو شیم وہ خیر الحکم, وہ آسا ان تک رہو شیم وہ خیر. دیکھو آج ہر مملکت کا کانسٹیٹیوشن ہے, ہر مملکت کا اصول ہے, اس مملکت کا اصول یہ ہے, اللہ کی حکومت کا اصول یہ ہے. وہ آسان تک رہو شیم وہ خیر الحکم, کسی چیز سے تم کراہت کھاتے ہو اور اس میں خیر ہوتی ہے. آئی ڈونٹ لائک دس, آئی ڈونٹ لائک دیٹ, آئی ڈونٹ لائک یہ, میں اس کو پسند نہیں کر رہا, میں اس کو چاہ نہیں رہا, اس کی شکل خراب ہے, اس کا حلیہ خراب ہے. اور نیک بن رہو, تم بھی تو کسی کو خراب لگتے ہو گے, تم بھی تو کسی کو واہیات لگتے ہو گے, تم بھی کسی کی نظر میں فضول لگتے ہو گے. اللہ کا قانون یہ نہیں ہے. وہ آسا ان تک رہو شیم وہ خیر الحکم, کسی چیز سے تم کراہت کھاتے ہو اور اس میں خیر ہوتی ہے. وہ آسان تو ہب شیم وہ شر الحکم, کسی چیز سے تم محبت رکھتے ہو اور اس میں شر ہوتا ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. دیکھو طاقت کی نہیں روب دیتا آپ کو, مارنے پیٹنے کی خبر نہیں دیتا, ایک طریقے سے یار تم سے میں بہتر جانتا. کون ایسا بندہ ہے جو دوسرے کو معذوری سے نہ, یار تم سے بہتر جانتا ہوں, تمہاری بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں, یہی میں اس شاہ کے وقت کے لیے کہہ رہا ہوں, ان تمام دلوں کو جو نعرے عشق میں سڑ بجھ گئے ہیں, ان کے لیے خبر دے رہا ہوں. وہ آسان تو ہب شیم وہ شر الحکم, کسی چیز سے تم محبت رکھتے اور اس میں شر ہوتا ہے. وہ آسان تک رہو شیم وہ خیر الحکم, کسی چیز سے تم کراہت کھاتے ہو اور اس میں خیر ہوتی ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, ذہن کے بیشتر کرائسس ختم ہو جاتے ہیں جب آپ اللہ کو اپنے آپ سے زیادہ عقل مند مان لیتے ہو. اور دیکھو یہ بات ہے, آپ دیکھو کہ اکثر لوگ کہتے ہیں حجاب حجاب شرم حیا. میں آپ کو ایک حدیث سناؤں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اپنے رشتوں سے پہلے اپنی بیویوں کو دیکھ لیا کرو. خادم حضرات مجھے بہت کچھ کہنا ہے آج, تھوڑا سا اگر فوڈ میں ڈیلے ہو جائے. مجھے سب سے بڑا افسوسناک امر یہ لگتا ہے کہ ایک بیچاری لڑکی, ایک عورت جب بیاہی ہوئی جاتی ہے تو آپ کا حال یہ ہے کہ جاتے ہی ایک مہینے کے بعد اس کو سب سے بدترین عورت ظاہر کیا جاتا ہے, اسے گھر سے نکالا جاتا ہے, اسے ماں باپ کے تانے دیے جاتے ہیں. میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں مردوں اور عورتوں سے کہ کون گھر چھوڑ کے آتا ہے, کون اپنے 20-25 برس کی رہائش گاہ چھوڑ کے آتا ہے, کون اپنے 20-25 برس کی محبتیں چھوڑ کے آتا ہے, کون اپنے ماں باپ سے جدا ہو کر کسی نئے گھر میں قدم رکھتا ہے, اور اس کے لیے وہاں کیا خبر ہوتی ہے. جناب علی کرم اللہ وجہ نے جو حضرت مہدی کی تعریف کی ہے وہی پہلی شب شب زواف میں, تو فرمایا کسی نے پوچھا علی سے کہ یا امام وقت کب آئیں گے مہدی, فرمایا اس وقت جب تم اس عورت کی طرح جو شب زفاف میں دعا کر رہی ہوتی ہے کہ کاش میرا ہسبینڈ اچھا نکلے, نیک نکلے, مجھ پہ مہربان نکلے. وہ جب تک تمہارے امت کے دل ایسے نہیں ہو جاتے ہیں کہ تم دعا کرو کہ کاش ہمارا کوئی لیڈر ہو ایسا محبت کرنے والا, خلق کی آزمائش پہ پورا اترنے والا,
اللہ اور رسول سے انس رکھنے والا اور تمام لوگوں کو جمع کر کے ان کی دلداری رکھنے والا. مگر یہ آسان تو نہیں آنا, یہ تب ہی آئے گا جب حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں تمہاری حالت شب زفاف میں بیٹھی ہوئی نئی دلہن کی طرح نہ ہو, تب سے پہلے نہیں آئے گا. اور خواتین و حضرات, میں اس شب زفاف کی عورت کی بات کر رہا ہوں. ابھی چار دن پہلے وہی عورت اس زمانے کا بہترین انتخاب تھی, ڈھونڈ ڈھانڈ کے لائی گئی تھی, بڑی محبتوں سے ناز اور نخرے سے لائی گئی تھی. اچانک کیا ہوا کہ دنیا کی بدترین عورت ہو گئی؟ ڈزنٹ شی نیڈ ٹائم؟ ڈزنٹ شی وانٹ ٹائم؟ کیا وہ کسی دوسرے گھر میں آ کے ایڈجسٹ ہونے کے لیے اسے ٹائم نہیں چاہیے؟ کیا آپ سمجھتے ہو کہ سوت اور ساکن کا یہ جتنا حساب کتاب ہے کتنا اگلی ہے, اور اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ آپ گھر میں آئی ہوئی عورت کو امیجیٹلی خاندانی غلام سمجھ کر اسے اتنا وقت بھی نہیں دیتے ہو کہ وہ ایڈجسٹ کر سکے؟ اور طلاق کی بیشتر وجوہات یہ ہیں کہ وہ عورتیں جو آپ سے محبت اور تسکین کی آرزو لے کے آتی ہیں, آپ ان کو ایک ہی مہینے میں سب سے بدترین عورت ثابت کر دیتے. خواتین و حضرات, ایک اور بھی المیہ ہے پڑھی لکھی عورتوں. پڑھی لکھی عورتیں اگر اپنے مزاج کے مطابق نہ پائیں رشتے تو وہ ایک امر بن جاتا ہے, اور وہ نو آپشن سٹیج پہ ایسے خاوندوں کے پاس جاتی ہیں جو تعلیم یافتہ نہیں ہوتی. مگر یہ تعلیم حاصل کرنا ان کی زندگی کا ان کے لیے سب سے بڑا شکوہ بن جاتا ہے. پورے کا پورا خاندانی ماحول جو نے اگلا خاوند کہتا ہے لو یہ بڑی آ گئی پڑھی لکھی. او بھائی پڑھی لکھی لائے کیوں تھے؟ اس وقت تو یہ کہہ کے گئے تھے کہ اس سے بہتر عورت کوئی نہیں ہے, مگر نہیں, دیکھو پڑھی لکھی ہو کے بڑے ناز کرتی ہے. ساس کہتی ہے وہ تو ان پڑھ ہوتی ہے, کہتی ہے لو دیکھو اس عورت نے, دیکھو ہمارے زندگی عذاب میں ڈالی کہ ہر موقع پہ انگریزی بول جاتی ہے, کبھی کوئی بہانہ کبھی کوئی عذر. انتہائی غیر معقول رویہ ہے ہم لوگوں کا کہ ہم پڑھی لکھی عورتوں پہ جا بجا طنز سازی اور جا بجا ان کی زندگی اجیرن کر دیتے ہیں ان کی شادیوں کے بعد. خادم حضرات, ایک اور بھی مسئلہ یہ طلاق. ہمارے ہاں یہ بدترین چیز ہے جو طلاق رائج ہے, جس قسم کی اس کی نہ خدا اجازت دیتا ہے نہ رسول اجازت. ہمارے بہت سارے فقہا ایسے تھے جو بیسک غلطیاں کر بیٹھے ہیں. متفق علیہ, متفق علیہ یہ بات سن لیجئے کہ وہ غصہ جس میں حواس قائم نہ رہیں اس میں دی ہوئی طلاق طلاق نہیں ہوتی, اور وہ نشہ جس میں حواس معطل ہو جائیں اس میں کوئی طلاق نہیں ہوتی. یہ متفق تمام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اصحاب کرام کا یہ ہے. اگر کوئی فقی مل جائے جو اس فقہ پر اعتراض کرے تو ہمیں اصلی سورس دیکھنی ہوتی ہے کہ اصلی سورس کیا کہتی ہے. نشے میں اور غصے میں طلاق نہیں ہوتی, اور یہ بات یاد رکھیے کہ اس کے لیے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. مگر میں آپ کو ایک فتویٰ سنا دیتا ہوں سیدنا عمر بن عبدالعزیز, جن کو ہم اگرچہ دیر بعد آنے کے باوجود ان کو رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں. سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ کے پاس ایک کیس آیا, ایک شخص نے شراب کی حالت میں طلاق دے دی, جو پہلے وہ بھی یہی کرنے لگے تھے کہ سزا کے ساتھ طلاق, مگر ان کو ایک صحابی نے عرض کی کہ یہ ایسے درست نہیں ہے, رسول اللہ اس کو نہیں دیتے. تو آپ کو پتہ اس کے پہ جو فتویٰ آیا کتنا خوبصورت تھا, وہ فتویٰ میں آپ کو سنا دیتا ہوں. یو ول ریئلی انجوائے کہ وہ فتویٰ کیا تھا. آپ نے شراب کی حد لگائی اور طلاق لوٹا دی. جب یہ کیس آیا کہ ایک شخص نے شراب کی حالت میں ایک اپنی بیوی کو طلاق دے دی, تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شراب کی حد لگائی مگر طلاق لوٹا دی, اور یہی وتیرہ رہا, یہی فتویٰ رہا تھرو آؤٹ ہمارے ابتدائی مذہبی دنوں میں. خادم حضرات,
میں آپ سے طلاق کی بات کر رہا تھا. کوئی آیت اللہ کی ایسی نہیں ہے جس میں اللہ نے یہ نہ کہا ہو کہ بھی عورتوں سے اگر جدا ہی ہونا ہو, اگر یہ ذلت آن ہی پڑی ہے تو ان پر ان کا احترام کرو, ان کو مصیبت میں نہ ڈالو. ذرا آنکھ بھر کے دیکھو کہ حالات کیا ہیں. بیچاری معصوم عورتیں بچوں سمیت کچہریوں میں چڑھی رہتی ہیں, ان کے مال و اسباب کے لیے آپ جنگ کر رہے ہوتے ہیں. کیا خدا نے کہا ہے؟ خدا نے تو یہ کہا ہے کہ جو کسی اب جب تم کوئی چیز اپنی بیوی کو دے دو, کسی بھی صورت دے دو, تو اس کو لوٹاؤ نہیں بغیر اس کے کہ وہ اپنی مرضی سے تمہیں واپس کر دے, تم لوٹاؤ نہیں. یہ شادیوں اور طلاق کے بعد ایک عورت کو تو جہیز باقی مانگنے کی ضرورت رہتی ہے, مگر مرد کو کیا ضرورت رہتی ہے؟ عورت کو تو یہ ضرورت رہتی ہے کہ اس نے اگر کسی دوسرے نکاح میں جانا ہے, وہ غریب تر ہو جاتی ہے, تو اس کو لازم ہے کہ وہ اپنے لیے کچھ ساز و سامان واپس مانگے. مگر مردوں کا رویہ اس میں بھیانک ہے, غیر ادبی ہے, بالکل فضول ہے. اس یہ غیر مذہبی ہے اور مسلسل اللہ کے کلام کے خلاف ہے کہ خدا ہمیشہ یہ کہہ رہے ہیں, پوری کتاب یہ کہہ رہی کہ احسان سے ان کو جدا کرو, محبت سے جدا کرو, نفرت نہ رکھو. یہ ایک انسانی قاعدہ قرینہ سمجھو, کوئی المیہ نہیں ہے, ہو جاتی ہے طلاق, مگر اس میں زہر مت گھولو, ان کو طریقے سے رفع کرو اور طریقے تاکہ پھر کبھی ان سے بات کرنے کے قابل رہو. اور خادم حضرات, ایک اور مسئلہ بھی ہے, اور وہ بھی ہمارے اس معاشرے میں کیا حکومتیں انتہائی جاہلانہ ہیں, اور پتہ نہیں عورتیں ان کو کیوں ووٹ دیتی ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ آل اوور پاکستان دیر شوڈ بی این آرگنائزیشن, دیر شوڈ بی اے پلیس جہاں عورتوں کے حقوق کا تحفظ سوشل انجمنیں نہ کریں, سیاسی انجمنیں نہ کریں, حکومت کریں ان کے مسائل کے لیے, ان کے کیسز کے لیے, ان کے رشتوں کے لیے, ان کے بچوں کی حفاظت کے لیے, تاکہ یہ بے شمار عورتیں جو طلاق کے بعد اپنی فیملیوں کے سہارے رولتی ہیں, پلتی نہیں ہیں, رولتی ہیں, ہر کوئی تانا گر ہوتا ہے, ہر طرف سے ان پہ دباؤ پڑ رہا ہے, ہر طرف سے ان کو اپنی تحقیر کا احساس ہوتا ہے. کوئی حکومت ہو, کوئی انسانی شرف اس میں ہو, کوئی مذہبی اخلاقی شرف رکھنے والی حکومت ایسی ہو کہ ان معصوم ان مظلوم یہ عورتیں ہیں جو طلاق کے بعد اپنے روزگار کے لیے, اپنی زندگی کے لیے مردوں کی احسان مند ہوتی ہیں, اور کوئی مرد ایسا نہیں ہے جو ایکسپلائٹ کیے بغیر ان کی مدد کرے. تمام سیاسی جماعتیں اور تمام اخلاقی جماعتیں اور تمام حکومتیں اس بات پر متفق ہونا چاہیے کہ مسلمان مردوں سے زیادہ مسلمان عورتوں کا تحفظ یہ ہے کہ ہر گلی کوچے میں ان کے معاملات کی حکومتی سطح پہ تحفظ کیا جائے, ان کے لیے ایسے اسباب مہیا کیے جائیں جو ان کی زندگی کو امانت کی طرح سمجھیں, اور جو ان کے بچوں کو امانت کی سمجھیں, اور انہیں رلنے کی بجائے عزت و افتخار سے زندگی بسر کرنے کا موقع دیں. خادم حضرات, میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ میں آپ کو دو چار حدیثیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنانا چاہتا ہوں کہ آپ کو پتہ لگے کہ حسن زندگی کیا ہے. میاں بیوی کے زمانے میں حسن زندگی کیا ہے, تھوڑا سا آپ کو بھی مزہ آ جائے. کمال ہے آپ کی, پیمبر تو اس طرح بسر کرتی ہوں اور آپ صبح سے لے کے شام تک دستوں غریباں ہو کے اس سنت کو پوری کرتی ہوں. لڑ جھگڑ کے بیویاں جو ہیں خامدوں کے ساتھ گزر کر رہی ہوں. پلیز, حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ حضور نے فرمایا پہلے اپنی ذات پہ خرچ کرو, پھر بچے تو اہل و عیال پہ خرچ کرو, پھر بچے تو اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کرو, پھر بچے تو دائیں بائیں دوسرے لوگوں پہ خرچ کرو. آپ کو پتہ ہے یہ پرائیورٹیز آف ایکسپینسز ہیں. مال ہوتا ہے, سمجھ نہیں ہوتی کہ خرچ کہاں کریں. آپ کو حضور نے فرمایا. ایک عورتوں کے لیے حدیث ہے, آپ کو اکثر سوال بھی کرتے ہو, کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے شوہر کے گھر سے جب خیرات کرے تو خیرات اس کے خاوند کو بھی اجر ہوتا ہے. اگر آپ کے خاوند کے مظالم بڑھ جائیں, اس کے نقائص بڑھ جائیں, تو اگر اس کی بیوی اس کے لیے اسی کے مال سے خیرات کرے تو اس کا اجر اس کو بھی ہوتا ہے اور اس کے خاوند کو بھی ہوتا ہے. ایک اجر سے دوسرا اجر گھٹتا نہیں ہے. یہ دو اجر ہیں جو برابر اس عورت کو ملیں گے جو اپنے خاوند کی کمائی سے خیرات کرے گی. ایمان والوں میں کامل ترین وہ شخص ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں, اور تم سے سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ برتاؤ میں سب سے اچھے ہوں. یہ ذرا توجہ حدیث سے سنیے گا اور گنیے گا. اپنے دامنے یعنی احساس اور ضرورت میں دیکھیے گا ان چار چیزوں میں کیا چیزیں پڑی ہوئی ہیں. فرمایا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, جسے چار چیزیں دے دی گئیں اسے دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں دے دی گئیں. شکر گزار دل پہلی چیز ہے, شکر گزار دل. دوسری چیز ہے ذکر کرنے والی زبان, اور تیسری چیز ہے آزمائش پہ صبر کرنے والا بدن, اور چوتھی چیز ہے ایسی بیوی جو نفس اور شوہر کے مال میں خیانت نہ کرے. اپنی اپنی زنبیل دیکھ لیجئے, ہے تو یہ عمر و عیار کی زنبیل, مگر دیکھ لیجئے کیا کیا کہاں پڑا ہوا ہے, کیا کیا بچتا ہے. خادم حضرت ام البومین عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ ہم ایک غزوہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو حضور نے کہا لشکر کو ذرا آگے گزر جاؤ. تو کہا عائشہ آؤ آج دوڑ لگاتے ہیں. تو عمر مومنین نے کہا کہ میں اس وقت دبلی پتلی تھی اور موٹاپا نہیں آیا تھا, تو میں بھی تیار ہوگی دوڑ کے لیے. تو کہا چلو آؤ دوڑ لگاتے ہیں. پھر حضور نے اور ام المومنین نے دوڑ لگائی. تو فرماتی ہیں کہ میں چونکہ دبلی پتلی تھی میں دوڑ میں آگے نکل گئی. بس حضور نے بھی صبر کر لیا, بات ختم ہو گئی. پر کافی دیر گزرنے کے بعد کہتے ہیں پھر ہم اسی یا اس قسم کے صحرا سے گزرے, پھر اللہ کے رسول نے کہا لشکر کو ذرا آگے چلے جاؤ. پھر آگے چلے گئے, عائشہ پھر نہ دوڑ ہو جائے. حضور نے فرمایا کوئی یا رسول اللہ ہو جائے. تو ام المومنین نے کہا میں اس وقت تھوڑا وزن اٹھا چکی تھی, بھاری ہو چکی تھی. تو پھر دوڑ ہوئی تو حضور آگے گزر گئے. فرمایا عائشہ یہ اس شکست کا بدلہ. کوئی یار کوئی اتنی آپس میں کت فراخی سے باتیں ہوتی ہیں. فرمایا عائشہ یہ اس شکست کا بدلہ جو پہلی مرتبہ تم سے میں پیچھے رہ گیا تھا. اینڈ ان دی اینڈ یہ کرامت بھی ہے, معجزہ بھی ہے. ویسے آپ کو بیچ میں ایک بات بتاتا چلوں کہ آج تک دنیا میں جتنی محبتیں ہوئیں, جتنے تعلق پیدا ہوئے, اگر دنیا میں سب سے بڑا محترم نشان ہے کوئی تو وہ محبت کا نہیں ہے, عشق کا نہیں ہے, شادی شدہ لوگوں کا. یہ جو تاج محل آپ دیکھتے ہو نا, یہ کسی ناجائز محبت کا مینار نہیں ہے, یہ نو بچے والی عورتوں کا ہے, بارہ بچوں والی عورتوں کا ہے. شکریہ رول صاحب سے ہم تین بڑھا دیے اس کے. آپ سوچتے ہو بارہ بچوں والی عورت کا کیا حال ہوگا. اور شاہجہاں نے اس محترم خاتون کی یاد میں دنیا کو حیران کر دیا. میں اس کے آپ کو تین لفظ سنا دیتا ہوں. کسی نے تاج کی تعریف میں تین فقرے کہے تو اس نے کہا اٹس اے ڈریم ان مارول. تاج کو کسی نے خواب کو
خواب کو تاج میں ڈال دیا شاہجہاں نے. اٹس اے ڈریم ان ماربل, اٹس اے لیرک ان سٹون. یہ پتھر میں غزل لکھی ہے. تو اس کے بارے میں ایک مصنف نے لکھا کہ یہ خواب ہے جو پتھر میں سمویا ہوا ہے. اٹس اے لیرک ان سٹون, یہ غزل ہے جو پتھروں میں لکھی ہوئی ہے. اور لکھا دی فائنسٹ مانومنٹ آف کانجوگل لو اینڈ فائڈیلٹی. دی فائنسٹ مانومنٹ آف کانجوگل لو اینڈ فائڈیلٹی, کہ شادی شدہ زندگیوں کا اس سے بہتر خراج کوئی انسان نہیں دے سکتا تھا کہ تاج محل آج بھی شادی شدہ محبت کی دوستی زندگی 12 بچوں کی ماں کی زندگی کی نشانی ہے. آپ دو بچے جان کے تو کہہ تو بس کافی ہو گیا. سنیے یہ آخر میں نے تحفہ آپ کے لیے بچایا ہوا ہے, کیا خوبصورت ہے. میں تو اس پہ ویسے ہی شہید ہو جاتا ہوں. ابھی کل پرسوں کی بات ہے, بعض اوقات شعر میں اتنی طاقت ہوتی ہے خاتون و حضرات, کہ ایک چھوٹا سا مصرع تھا, میں نے افتخار عارف صاحب کو لکھا, انہوں نے جواباً ایک کارڈ بھیجا. اس کارڈ کے اوپر ایک چھوٹا سا مصرع لکھا ہوا تھا. وہ چھوٹا سا مصرع اس درجہ موزوں تھا ادب میں, اتنی اس کی فصاحت, اتنی بلاغت, اتنی خوبصورتی تھی کہ میں 2 گھنٹے پورے اسے ہی پڑھتا رہا اس میں گوں گا. تو مصرع تھا کہ یا علی گفتیں وہ عشق آغاز شد. چھوٹا سا مصرع, کاغذ پہ پرنٹر تھا اور چھوٹا سا تھا کہ یا علی گفتیں اور عشق آغاز شد. میں مختصراً اس کا ترجمہ ہوں کہ جب سے یا علی منہ سے نکلا ہے عشق آغاز ہو گیا. مگر یہ عشق اس طرف کا نہیں, ادھر کا, عشق رسول کا, عشق محمد کا, عشق اسلام کا. تو یہ ذرا اسی قسم کی ایک روایت ہے, ذرا غور سے سنیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, اے معزز جاسوس ذرا پیچھے ہو جا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں بیٹھی چرخہ کات رہی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جوتے گانٹ رہے تھے. اے ویری نارمل ایٹیچیوڈ, نیدر ہی واز پروفٹ نہ شی واز دی وائف آف اے پروفٹ. گھر بیٹھے تھے, مطلب یہ تو نہیں کہ پروفٹ جدا ہو گئی ہوگی, وہ تو پیدائش سے لے کے انجام تک جائے گی. مگر یہاں گھر میں یہ ماحول ہے کہ کوئی کسی کو ایکسٹرا آرڈنری لک سے نہیں دیکھ رہا. تو عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں بیٹھی چرخہ کات رہی تھی, رسول اللہ اپنے جوتے گانٹ رہے تھے کہ آپ کی پیشانی سے پسینہ بہنے لگا اور اس پسینے سے نور چمکنا شروع ہو گیا, روشنی پیدا ہونی شروع ہو گئی. عجیب خوبصورتی اور روشنی اس میں پیدا ہوئی کہ میں اس حسین منظر میں مستغرق ہو گیا. بیوی کہہ رہی ہے ان کا, آج کل تو بیوی کو خاوند کا چہرہ دیکھنا اچھا ہی نہیں لگتا. مگر یہ ام المومنین عائشہ صدیقہ کہہ رہی ہیں رسول اللہ کے بارے میں کہ جب میں نے اس نور کو حوائدہ ہوتے دیکھا, وہ چمک پڑتی دیکھی, تو میں اس منظر میں مستغرق ہو گئی. تو رسول اللہ نے میری طرف دیکھا اور فرمایا, اے عائشہ تمہیں کیا ہوا ہے کہ تم مبہوت سی ہو گئی ہو؟ یعنی حضور کو اس کیفیت کا خود ذاتی طور پہ علم نہ تھا, وہ نظر آ رہی تھی ام المومنین عائشہ, مگر وہ خود شاید نہیں جانتے تھے. تو فرمایا کہ آپ کی پیشانی مبارک سے پسینہ ٹپکنے لگا اور پسینے میں نور کی حوادہ ہونا شروع ہوا. اور اگر ابو کبیر حضلی کا, جو زمانہ جاہلیت کا بڑا مشہور شعر ہے, اس وقت آپ کو دیکھ لیتا تو یقیناً جان لیتا کہ آپ اس کے ان اشعار کے زیادہ حقدار ہیں. یعنی ام المومنین بڑی پڑھی لکھی تھی ماشاءاللہ, ادیب تھی. تو کہا, یا رسول اللہ اگر ابو کبیر حضلی کے وہ اشعار اگر شاعر خود دیکھ لیتا تو یہ سمجھتا کہ اس وقت اس کے شعروں کے سب سے بڑے حقدار آپ ہیں. تو صدیقہ نے فرمایا, آپ نے فرمایا, آپ کو تو نہیں نا شاعری سے نسبت تھی. تو فرمایا, ابو کبیر حضلی کیا کہتا؟ تو اس نے کہا, فرمایا, وہ مبرم من کل غبار ان حیزت و فساد مرضیات و دائم مغیل فائدہ نظر تا اعلیٰ اسرت
وجہی برکتا کبرک العارض المتحلل، کہ میرا محبوب حیض اور نفاس اور ولادت اور رضات ہر قسم کی آلودگیوں سے پاک ہے. فائزہ نظر تا الہ آسرت وجہی، جب میں نے اس کے روشن چہرے پہ نظر ڈالی، برکتا کبرک العارض المتحلل، تو ایسے لگا جیسے بدلی کا کوئی ٹکڑا ہے جس میں بجلی چمک رہی. عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر میرے پاس ہے اور جواب کا مال کیسے حضور نے جو بات، میرا خیال ہے کہ شاید ابو کبیر حضلی بھی ایسا جواب جو ہے نہیں سوچ سکتا تھا. قریب آئے، میرے ماتھے پہ بوسہ دیا اور کہا جزاک اللہ یا عائشہ، تو جزاک اللہ یا عائشہ تو انی خیر ما سرر تو منی کسروری من کے، کہ اللہ تجھے جزا دے عائشہ، جتنا تیرے کلام سے مجھے سرور ملا اتنا شاید تجھے میرا چہرہ دیکھنے سے نہیں. یہ تھے آئلی زندگی کے چند ایک وہ باتیں جو میاں بیوی میں گزرتی ہیں، کس درجہ محبت سے گزرتی ہیں، کس ناز سے گزرتی ہیں، یہ محمد اور عائشہ کے درمیان گزرتی ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان بابرکت ہستیوں کے درمیان کوئی ایسا حجاب نہیں ہوتا، کوئی زیادہ مقدس بننے کی ضرورت نہیں ہوتی. اگر جتنی دیر ہم اپنی ویلیوز بچا سکتے ہیں، آج کا دانشور ہے جو اپنے ماضی سے، اپنے پاسٹ سے وہ اقدار بچا لیں اور ایک مضبوط ترین نیک اسلام قیامت تک جائے گا، آپ نہیں جاؤ گے. یہ یاد رکھنا، اسلام اس آخری انسان تک جائے گا جو اللہ اللہ کہے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، فرمایا جب ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا شخص نہیں رہے گا تب قیامت آئے گی. تو جب تک ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا ہے قیامت نہیں آئے گی، اور بہت سی نسلیں ہماری اور آپ کی قیامت تک جائیں گی. پلیز انہیں دے کے آگے بھیجو. پلیز اے ماؤں، اے بہنوں، اے مردان عالی مقام، اے لوگ جو یہاں جمے ہو، کچھ اپنی اولاد کو دے کے بھیجو، کچھ سوغات پچھلے زمانے کی، ہیرے جواہرات جو محفوظ ہیں اپنی جائیدادوں میں سے کچھ خرچ کرو، اور اپنی اگلی نسلوں کو متاع محبت رسول کا ایک شمع برابر بھی تحفہ دے دو، تاکہ وہ آگے جاتے ہوئے یقین کرو وہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا. انگریز کا قول ہے، اقبال کہتا ہے دشمن یہ چاہتا ہے وفا کا کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. آپ کے پاس ابھی بڑا ٹائم ہے، یورپ کے فلاسفرز کی طرح نہ جاؤ، انہوں نے پچھلے ہاؤس سے کوئی چیز نہیں بچائی، سب آگ کی نظر ہو گئے، کوئی دوسری جنگ عظیم کی نظر ہو گئے، چرچ مر گیا، ختم ہو گیا. وہ ان میں بھی اچھے لوگ تھے، کبھی شریعت موسوی اور عیسوی تمام ہوئی، مگر شریعت محمدیہ کو زوال نہیں ہے. اگر شریعت محمدیہ جائے گی تو سارا زمانہ جائے گا، ساری زمین جائے گی، مطلق فساد الارض ہے. تو خدا کے لیے اپنی آئندہ نسلوں والوں کو کوئی متاع قدیم میں سے، کوئی خوبصورت جو چیز، کوئی صدف، کوئی ہیرا، کوئی موتی، کوئی ٹاپ کاپی کا میوزیم کا زمرد ہی دیتے جاؤ، وہاں سے چوری کر کے نہیں، اخلاق کے اندر تو کچھ نہ کچھ دے جاؤ، تاکہ یہ جو آج کی نسل ہے کھڑی ہو کر کہے کہ ہمارے سینے معمور ہیں، ہمارے دل بھرے ہوئے ہیں، ہمیں زندگی میں کچھ ضرورت نہیں سوائے متائے ان سے محمدیہ کے، سوائے اس کی غلامی کے کچھ درکار نہیں. محمد ہم ایسا لیڈر گزرا ہی نہیں زمانے میں یار، نہ کوئی سوکریٹس ایسا، نہ پلیٹو ایسا، نہ ارسٹاٹل ایسا، نہ آگسٹین ایسا، نہ ایکوینوس ایسا. ایسے سردار کی مطابعت ہمیں تفاخر میں ملی ہے. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. یہی بس میں نے جو عرض کرنی تھی. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق بخشے اور مجھے بھی توفیق بخشے کہ میں جو کروں وہ کہوں، جو سنوں وہ آغاز سے اخلاق سے سنوں. اللہ تعالیٰ آپ پہ بھی کرم فرمائے، مجھ پہ بھی کرم فرمائے، اور ہماری یہ صحبتیں جب تک زندگی ہے جاری رہیں، جب تک آپ کا اخلاص ہے جاری رہے.
اب میں اگر کچھ وقت باقی ہے تو اس کے لیے میں ڈاکٹر صاحب کو زحمت دوں گا. ویسے ڈاکٹر صاحب کے دو پنجابی کے شعر ہیں, اگر وہ سن لو تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا. ڈاکٹر صاحب میں تو غیر مناسب, مگر وہ شعر سنا دیں تو بڑا مزہ آئے گا. السلام علیکم. یہ میرے شعر نہیں ہیں جی, یہ اللہ دتا المعروف جوگی جھیلمی, جو جھیلم کے بڑے اچھے شاعر گزرے ہیں, ہم ان کو پنجابی کا ولیم ورز ورتھ کہتے ہیں. تو ان کا ایک دو شعر ہیں جن کو زنجیرہ کہا جاتا ہے, لفظ میں حلقوں کی طرح پھنسا ہوتا ہے. تو کہتے ہیں کہ گئے نگاہ دے تیر کلیجہ چیر, وگامہ نیر پھران دلگیر, تیری تصویر میری جاگیر ہے. گئے نگاہ دے تیر کلیجہ چیر, وگامہ نیر پھران دلگیر, تیری تصویر میری جاگیر ہے. تو ہے صاحب اقبال میں خستہ حال, نڈھال کو جام پیال وصال منو اکسیر ہے. تو ہے صاحب اقبال میں خستہ حال, نڈھال کو جام پیال وصال منو اکسیر ہے. تیرے کلیاں ورگے دند کھیڈن پھند, پاون بند زلف کمند جگت اسیر ہے. تیرے کلیاں ورگے دند کھیڈن پھند, پاون بند زلف کمند جگت اسیر ہے. او جوگی چین لین دن رہن نہ دین دے نین, تے کر کر وین صدا اے کہن کتھے او ہیر ہے. دیکھا آپ نے, یہ ایف آر سی ایس ہیں, ایم آر سی پی بھی ہیں, ماشاء اللہ ابھی تک کچھ بگاڑ نہیں سکی وہ تعلیم, ابھی بھی پنجابی. شکریہ پروفیسر صاحب. میرا خیال ہے کہ دا ہول لیکچر وارنٹس لاٹ آف انٹروسپیکشن. ایک دروبینی کی ضرورت ہے ہم سب کو, چاہے وہ خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں, اور اپنا تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے. سیلف انالیسس بہت امپورٹنٹ ہوا کرتا ہے, اور آج کا جو لیکچر ہے اس سے ہمیں یہی سبق مل رہا ہے کہ ہمیں ایک دفعہ پھر اثر نو اپنا ذرا خیال رکھنا چاہیے کہ کیسے ہم نے اپنی زندگی گزارنی ہے. لنچ اور نماز کا وقفہ ہوگا, اور میں اپنے تمام جو مرد حضرات ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آرام آرام سے پینک نہ ہوں, کیونکہ اس لیکچر کے بعد پینک ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. آرام آرام سے کھانے کی طرف بڑھیں, اور آپ کی بیک پہ کھانے کا اہتمام ہے.